शब तारीख में मायताब अंधेरे कमरे में खुमखुमे किसे अच्छे नहीं लगते। ठीक यही बात इल्म पर सादिक आती है। वो कौन सी चीज थी जो आदम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों से अफजल बनाती है? वो कौन सी ताकत है जो इंसानों को अशरफुल मखलूकात बनाए हुए है? वो इल्म है। भाइयों और दोस्तों, हम मुसलमान हैं, अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान रखते हैं। वाक़या ये है कि अगर हम इल्म ना रखें हम मुसलमान हो नहीं सकते। मुसलमान और जाहिल हो, मुसलमान और अनपढ़ हो, ये हो नहीं सकता, क्योंकि अल्लाह की किताब में जगह जगह इनकी अजमत बयान की गई है। इरशाद बारी ताला है, कुल हल यस्तवी अल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब। इस आयत का तर्जुमा है कि कह दीजिए कि क्या अहले इल्म और ना जानने वाले बराबर हो सकते हैं? अक्लमंदी नसीहत पकड़ते हैं। भाइयों और दोस्तों, इल्म से मुराद क्या है? क्या दुनिया में इल्म या उखरवी इल्म? इल्म कोई भी हो इंसान को इज्जत देता है। इंसान इल्म ही से कमाल पाता है। इसे इज्जत नहीं देते। इसीलिए हर इंसान को चाहिए कि वो इल्म के उसूल के लिए सरगर्म रहे। अगर आप दुनिया इल्म हासिल करते तो आप दुनिया में कामयाब रहते, और अगर आप दीन इल्म हासिल करते तो आखिरती कामयाबी आपके कदम चूमेगी। भाइयों और दोस्तों, अगर आप कुछ अकल वाले हैं और आप में थोड़ी सी भी दानिशमंदी है तो आप इल्म के उसूल के लिए दौड़े, खुसूसन दीन इल्म हासिल करें। चाहे आपको कितनी तकलीफ उठानी पड़े, मसाइब झीले, दिगर रहमतें बर्दाश्त करें, फिर भी इल्म के उसूल से ना भागे, क्योंकि इसी में ही कामयाबी है। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें आपको इल्म के उसूल की, खुसूसन इल्म दीन के उसूल की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हैरत है कि तालीम व तरक्की में है पीछे, हैरत है कि तालीम व तरक्की में है पीछे। इस कौम का आगाज इक़रा से हुआ था। इल्म से चांद सितारों का सफर करना है, इल्म से चांद सितारों का सफर करना है, इल्म से राज़ कायनात अभी खिलना है। मास्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अभी आप सैयद अब्दुल आली को सुन रहे थे। अब मैं कलाम देता हूँ सैयद आमिर को। आइए तशरीफ लाएं। इधर से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। व अन अबी उमामा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा अहब्ब अब्दुन अब्दल्लाहि तआला इल्ला अकरम रब्बहु अज़्ज़ व जल। बिरादरान इस्लाम व अज़ीज़ान गिरामी, हज़रत अबू उमामा रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है कि खुदा के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब कोई बंदा अल्लाह के किसी बंदे से अल्लाह के लिए मोहब्बत करता है तो उसने इज्जत व जलाल वाले परवरदिगार की इज्जत व ताज़ीम की। हज़रात, अल्लाह के बंदे से मोहब्बत करना दरअसल अल्लाह ही की ताज़ीम व तारीफ है। ये इज़हार हकीकत भी है और तरगीब भी, क्योंकि जब कोई बंदा अल्लाह के किसी बंदे से अल्लाह ही के लिए मोहब्बत करता है और उसके साथ अच्छी तरह पेश आता है तो उस अमल के सिले में उस हुस्न सलूक करने वाले बंदे को एजाज़ व इकराम से नवाजता है, और ऐसा बंदा बंदगानी खुदा की नज़रों में इज्जत व वक़ार पाता है और मोहब्बत की निगाह से देखा जाता है। आखिरी में दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम उम्मत मुस्लिमा को हुस्न सलूक और एक दूसरे के अंदर रहम व करम फरमा। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال تعالى في موضع آخر إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. محترم حاضرین محفل اور میرے نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین خواتین، ماں بہنوں، آج اس چھوٹی سی بابرکت پر رونق محفل میں مجھے مدعو کیا گیا تھا. کہا گیا تھا کہ کچھ عنوان پر کچھ باتیں کہوں. بھائیوں، لہٰذا میں نے مناسب سمجھا کہ کچھ نہ کچھ باتیں ایک مومن کے تعلق سے آپس میں بھائی چارگی کیسے ہونی چاہیے، لوگوں کی اصلاح کیسے ہونی چاہیے، اس کے تعلق سے کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا بے پناہ شکر احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایک چھوٹی سی محفل، ایک پر رونق مجلس قائم کرنے کی توفیق بخشی اور اس میں کچھ باتیں کرنے کا موقع عنایت فرمایا. بھائیوں، میں نے اپنے موضوع کا انتخاب کیا کہ مومن کا آئینہ ہے. کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے پہلے کہی جانے والی باتوں پر قائل کو اور پھر آپ تمام سامعین و سامعات کو اس پر عمل درآمد ہونے کی توفیق عطا فرمائے. دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تبارک و تعالی، ہم تمام اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی بات کہتے تو سامعین جو مخاطبین آپ کے رہتے تو ان کے دلوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پیوست ہو جایا کرتی تھی، ان کے دلوں میں نقش کر گیا کرتی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نقش ہو جایا کرتی تھی. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثالوں کے ذریعے بات کو واضح کرتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کی مثال دیتے ہوئے کافروں کو، مشرکین کو سمجھایا کہ وَاعْلَمُوا أَنَّمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا لَعِبٌ وَلَهْوٌ. جانو کہ جو دنیاوی زندگی ہے ایک کھیل و تماشا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیاوی زندگی کو لہو و لعب سے مثال دی، تشبیہ دی. اور منافقین کی مثال دیتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا يَكَادُ الْبَرْقُ يَخْطَفُ أَبْصَارَهُمْ كُلَّمَا أَضَاءَ لَهُم مَشَوْا فِيهِ وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اور اسی طریقے سے عربی زبان کا ایک مقولہ ہے المقال يتضح بالمثال، کہ جب بھی کلام اور گفتگو میں مثال دی جائے تو بات بالکل واضح ہو جاتی ہے، کھل جاتی ہے، آدمی کے فہم میں آ جاتی ہے بات جب مثال دی جائے. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مومن کو دوسرے مومن کے ساتھ کیسے ہونا چاہیے اس کو ایک مثال کے ذریعے بیان کیا کہ المؤمن مرآۃ المؤمن، کہ مومن کا آئینہ ہے. ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ المؤمن مرآۃ اخی، کہ مومن اپنے بھائی کا آئینہ ہے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مومن کا دوسرے مومن کے ساتھ کیا رشتہ و تعلق ہونا چاہیے مثال کے ذریعے سمجھایا کہ ایک مومن جو ہے، مومن کی مثال عمارت کے مانند ہے. جس طرح اینٹوں سے مل کر ایک عمارت تشکیل پاتی ہے، اسی طرح مومنوں سے مل کر ایک سماج تشکیل پاتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ المؤمن للمؤمن کالبنیان یشد بعضه بعضا، کہ ایک مومن دوسرے مومن کے لیے ایک عمارت ہے اور اس کا ایک حصہ دوسرے حصے کو تقویت دیتا ہے. ایک اور جگہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مومن کو دوسرے مومن کے لیے ایک مکمل جسم کا مجموعہ قرار دیا کہ جس طرح تمام اعضاء سے مل کر انسان کا ایک جسم تشکیل پاتا ہے
اور جسم کے کسی بھی عضو کو تکلیف لاحق ہوتی ہے، محسوس ہوتی ہے، تو سارا جسم تکلیف کو سمجھتا ہے، محسوس کرتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مثل المؤمنین فی توادہم وتراحمہم وتعاطفہم کمثل الجسد اذا اشتکا منہ عضو تداعی لہ سائر الجسد بالسہر والحمى۔ اسی طرح دیکھیے اب اس بات سے تمام مثالوں سے ہمیں بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتانا یہ چاہتے ہیں، بولنا یہ چاہتے ہیں کہ مومن کو آپس میں، ایک مومن کو دوسرے مومن کے ساتھ کیا تعلق ہونا چاہیے، کیا رشتہ ان لوگوں کے درمیان ہونا چاہیے۔ دیکھیے ہم اس بات سے بخوبی واقف ہے کہ انسان گھر بناتا ہے تو گھر میں ہر چیز اپنی ضرورت کی لاتا ہے، اور ساتھ میں ساتھ آدمی کوئی چیز لائے نہ لائے لیکن آئینہ ضرور لاتا ہے۔ آج کے دور میں اگر گھروں میں آئینہ بھی نہ ہو لیکن موبائل فون میں موجود کیمرے کے ذریعے آئینے کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ آئینے میں کیا خصوصیات پائے جاتے ہیں، کیا خوبیاں ہیں، وہ آج تک ہم غور نہیں کیے، لیکن علماء نے اس کو اپنی کتابوں میں بڑے مفصل انداز میں اس کو ذکر کیا ہے۔ آئیے ہم جانیں گے کہ آئینے میں کیا کیا خوبیاں پائے جاتے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا کہ المؤمن مرآۃ المؤمن، کہ مومن مومن کا آئینہ ہے۔ اللہ کے نبی کا یہ حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول بڑا جامع کا قول ہے، یہ جوامع الکلم میں سے حدیث مانی جاتی ہے۔ دیکھیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مختصر ہوتی تھی، لیکن آپ کے مفاہیم، آپ کے مطالب، آپ کے معانی بڑے معنی خیز ہوتے تھے، بڑے معنی اس میں پائے جاتے تھے۔ آئیے ہم جانیں گے کہ آئینے میں کیا کیا خوبیاں پائی جاتی ہیں، اور کن خوبیوں کو، کن صفات کو ایک مومن کو اپنانا چاہیے۔ حقیقی مومن کب بنتا ہے؟ دیکھیے پہلی صفت یہ ہے کہ جب بھی ہم آئینے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں اور اپنے چہرے پر گندگی دیکھتے ہیں، کوئی غلاظت دیکھتے ہیں، تو گوارا نہیں کرتے کہ اس گندگی کو، اس غلاظت کو باقی رکھے، بلکہ فوراً ہم اپنے چہرے سے اس گندگی کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسی طرح ایک مومن کو چاہیے کہ جب دوسرے مومن کے پاس کوئی خامی، کوئی کوتاہی، کوئی غلطی دیکھے تو فوراً اس کی غلطی کو اپنی غلطی سمجھتے ہوئے، اس کی خامی کو اپنی خامی سمجھتے ہوئے، اور اس کو اپنا آئینہ سمجھتے ہوئے اس کی غلطی کا ازالہ کرنے کی کوشش کرے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آئینے کی دوسری صفت یہ ہے کہ آئینے کے سامنے کوئی بادشاہ وقت کھڑا ہو جائے، کوئی گداگر کھڑا ہو جائے، کوئی امیر ہو کہ غریب ہو، چھوٹا ہو کہ بڑا ہو، آئینہ بے خوف و قدر حقیقت کا اظہار کر دیتا کہ دیکھو تمہارے چہرے پر فلاں فلاں گندگی لگی ہوئی ہے۔ بڑا آدمی کھڑا ہو، چھوٹا آدمی کھڑا ہو، آدمی آئینہ بول دیتا ہے کہ دیکھو تمہارے چہرے پر یہاں پر گندگی ہے، یہاں پر صاف ہے، آئینہ کہہ دیتا ہے۔ اسی طرح ایک مومن کو چاہیے اگر وہ اپنے آپ کو ایک حقیقی مسلمان سمجھتا ہے تو اپنے بھائی کے اندر، کسی بھائی کے اندر کوئی خامی دیکھے، کوئی غلطی دیکھے تو اس کو بے خوف و خطر، بے باک ہو کر اس کو حقیقت کا اظہار اس کے بھی سامنے کر دینی چاہیے۔ اسے مرعوب ہو کر، خوف زدہ ہو کر، گھبرا کر اسے معصیت کی، گناہ کی، اسے گناہ کا ارتکاب کرنے کی آزادی نہیں دینی چاہیے۔ اسی طرح آئینے کی تیسری صفت یہ ہے کہ آئینہ ہمارے اندر، آئینہ دل کی بات منہ پر کہہ دیتا ہے، اپنے دل و دماغ میں نہیں رکھتا، آپ کو آپ کی تصویر دکھاتا ہے۔ آپ جب آئینے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو بس آپ کو آپ کی تصویر دکھا دیتا ہے، اور آپ کے لوٹ جانے کے بعد آپ کی تصویر کو بھی مٹا دیتا ہے۔ اسی طرح ایک مومن کو چاہیے کہ وہ اپنے بھائی کی اصلاح کرتے ہوئے، اپنے بھائی کی اصلاح کرتے ہوئے، اس کی اصلاح کرنے کے بعد اس کے تعلق سے، اپنے دل و دماغ میں اس کے تعلق سے کجی نہ رکھے، بغض حسد نہ رکھے، کینہ نہ رکھے، بلکہ اس کو، اس کی اصلاح کرنے کے بعد اپنے دل و دماغ سے اس کو مٹا دے۔ یہ آئینے کی صفت ہے اور مومن کی صفت کو اپنانا چاہیے۔ بھائیو اسی طرح آئینے کی ایک چوتھی صفت یہ ہے، آئینے کی چوتھی صفت یہ ہے کہ آئینہ آپ کے پاس، آپ کے نزدیک موجود چیزیں، چاہے وہ بغیر افراط و تفریط کے، بغیر کمی زیادتی کے، بغیر مبالغے کے، اچھائیاں اور برائیاں دونوں بیان کرتا ہے۔ آج ہم کسی بچے کو ہماری تربیت کریں، ہمارے بچوں کو، ہماری اولاد کو ہم تربیت کرتے ہیں، ہمارے رشتہ دار والوں کو تربیت کرتے ہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ان کی خامیوں کو بڑا چڑھا کر بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں، دیکھو تمہارے اندر یہ خامیاں ہیں، تو ایسا ہے، تو فلاں ہے۔ لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم کسی کی تربیت کرتے وقت، اس کی اصلاح کرتے وقت ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اس کی اچھائیاں کیا ہے اور اس کی برائیاں کیا ہے۔ اس کی اچھائیاں، اس کی برائیاں دونوں کو بیان کریں۔ ایسا نہ ہو کہ ہم اس کی اچھائیاں، اس کی برائیاں بڑا چڑھا کر بیان کر رہے ہیں اور اس کے خامیوں کو، اس کی خوبیوں کو گھٹا کر بیان کر رہے ہیں۔ ایسے کرنے سے اس کا دل، اور وہ جو ہے اپنے باتوں کو، ہماری بات اس کے دل پر اثر انداز نہیں ہوتی،
کیوں آئینہ دیکھیے، آئینہ جب ہم آئینے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو آئینہ ہماری اچھائیوں کو صرف بیان نہیں کرتا یا صرف ہماری برائیوں کو بیان نہیں کرتا، ہماری اچھائیاں بھی دکھاتا ہے، ہماری برائیاں بھی دکھاتا ہے، ہمارے چہرے کے کس حصے پر برائی ہے، گندگی ہے، ہمارے چہرے کے کس حصے پر غلاظت ہے، دونوں چیزوں کو دکھاتا ہے۔ اسی طرح ہم کو چاہیے کہ ہم کسی بھائی کی اصلاح کرتے ہو اس کی اچھائیوں کو بھی گنوائیں، اس کی برائیوں کو بھی گنوائیں، کہ کہیں کہ بیٹا تمہارے اندر یہ فلاں فلاں اچھائیاں ہیں، بھائی تمہارے اندر یہ اچھائیاں ہیں، خوبیاں ہیں، یہ پاکیزہ چیزیں ہیں، نیکیاں تمہارے اندر ہے، لیکن یاد رکھو دیکھو فلاں خامیاں بھی تمہارے اندر پائی جاتی ہیں، فلاں کوتاہیاں تمہارے اندر ہے، لہذا اس کو سدھار لو، اس کو درست کر لو، ہو سکتا ہے تمہارے اندر انسانیت آ جائے، تمہارے اندر پارسائیت آ جائے، ہو سکتا ہے تمہارے اندر ملکیت آ جائے، فرشتہ صفت تم انسان بن جاؤ۔ تو انسان کی اصلاح کرتے وقت دونوں چیزوں کو، دونوں پہلوؤں کو پیش نظر رکھیں کہ آدمی کی اصلاح کرتے وقت اپنے بچوں کی اصلاح کر رہے ہو، اپنے بھائیوں کی اصلاح کر رہے ہو، یا پھر اپنے رشتہ دار اعزاء و اقارب کی اصلاح کرتے ہو، آدمی کی دونوں پہلوؤں کو پیش نظر رکھے، دونوں پہلوؤں کو گنائیں۔ ہو سکتا ہے کہ ہماری بات اس کے دل میں اتر جائے اور اس کے دل میں، اس کے اندر، اس کے عمل کرنے میں جذبہ پیدا ہو جائے کہ میرے تعلق سے ان کے دل و دماغ میں کچھ اچھائیاں بھی ہے، لہذا چلو میں اس برائیوں کو بدل کے اچھائیوں میں تبدیل کر دیتا ہوں۔ بھائیوں دیکھیے اسی طرح آئینے کی ایک صفت یہ ہے کہ آئینہ اس وقت تک دوسروں کی اصلاح نہیں کرتا جب تک کہ خود صاف نہ ہو۔ دیکھیے غور کیجئے، جب آئینے کے اوپر دھول ہو، ڈسٹ ہو، غلاظت ہو، گندگی ہو تو آئینہ دوسروں کے چہروں کو نہیں بتاتا، دھندلا بتاتا ہے، چہروں کو نہیں بتاتا تب تک جب تک کہ وہ صاف نہ ہو جائے۔ اسی طرح ایک مومن کو چاہیے کہ وہ دوسروں کی اصلاح کرتے وقت پہلے سب سے پہلے اپنے آپ کی اصلاح کرے۔ جس چیز سے دوسروں کو روک رہے ہیں پہلے اپنے آپ کو اس چیز سے روکے۔ آئینے کی ایک صفت یہ ہے، کسی نے کہا تھا کہ آئینہ جب اٹھایا کرو پہلے خود دیکھا کرو، بعد میں دوسروں کو دکھایا کرو۔ بھائیوں آئینے کی ایک چوتھی، ایک پانچویں، چھٹی صفت یہ ہے کہ آئینے میں بڑا صبر و استقلال پایا جاتا ہے۔ آئینے میں بڑا صبر و استقلال پایا جاتا ہے۔ کیسے آئینے میں صبر کیسا پایا جاتا ہے؟ آئینہ جب کسی کے عیوب کو، کسی کے نقائص کو جب سامنے ظاہر کرتا ہے تو غصے میں آ کر کوئی شخص آئینے کو دیوار پر دے مارتا ہے یا اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے، پھر آپ ان ٹکڑوں میں سے کوئی ایک ٹکڑا اٹھا کر دیکھیے اور آپ اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کیجیے، تب بھی وہ ٹکڑے ٹکڑے اور پارا پارا ہونے کے باوجود بھی وہ آپ کی اصلاح کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ دکھاتا ہے کہ تمہارے چہرے پر کیا گندگی ہے، تمہارے چہرے پر کہاں پر غلاظت ہے۔ وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جانا گوارا کرتا ہے لیکن اصلاحی مشن سے دور نہیں رہتا، اصلاحی مشن سے باہر نہیں آتا۔ ایک داعی، ایک مومن کو چاہیے کہ اصلاح کرنے والے کو، داعی کو چاہیے وہ مخالفین اس کے خلاف کتنی ہی جو ہے سرکشی کر لے، اسے جتنا چاہے زد و خوف کر لے اور اس کے رشتہ دار والے سے قطع تعلق کیوں نہ کر لے، لیکن اسے دل برداشتہ نہیں ہونا چاہیے، اسے دل برداشتہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ اسے صبر و استقلال سے کام لینی چاہیے۔ دیکھیے انبیاء علیہ السلام کی زندگی اور علماء امت کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سورہ ہود میں فرماتا ہے وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ۔ جب ہود علیہ السلام کو عاد کے جانب، اپنے بھائی عاد کے جانب بھیجا گیا ان کی قوم کے جانب، تو ہود علیہ السلام گئے اور کہے یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، اللہ کی بندگی کرو، اے میری قوم تم اللہ کی عبادت کرو، ما لکم من الہ غیرہ، اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں ہے، افلا تتقون، تم اللہ سے کیوں نہیں ڈرتے، کہ اللہ تعالیٰ سے تم ڈرتے کیوں نہیں؟ پھر اس کے بعد ان کے قوم کے ظالم جابر کافروں نے کہا، یا انہوں نے کہا وقال الملأ الذین کفروا من قومه انا لنراک فی سفاہۃ وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ، کہ ان کافروں ظالموں نے کہا کہ اے ہود ہم تمہیں بیوقوفی میں مبتلا دیکھتے ہیں، ہم تمہیں دیکھتے ہیں کہ تم بیوقوف ہونے جا رہے ہو، وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ، اور ہم یہ گمان کرتے ہیں، ہمیں یقین ہے کہ تم جھٹلانے والوں میں سے ہو۔ اللہ اکبر۔ بھائیوں انبیاء سے بڑھ کر دانا کوئی ہو سکتا ہے، انبیاء سے بڑھ کر عقل مند کوئی ہو سکتا ہے، انبیاء سے بڑھ کر حکمت والا کوئی ہو سکتا ہے؟ نہیں، انبیاء سے بڑھ کر اس کائنات میں، ساری دنیا میں انبیاء سے بڑھ کر سچا، انبیاء سے بڑھ کر صادق کوئی نہیں ہو سکتا۔ لیکن انبیاء ہود علیہ السلام کا دل پارا پارا ہو گیا، آپ دل برداشتہ ہو گئے، آپ کا دل رنجیدہ خاطر ہو گیا، اس کے باوجود بھی آپ نے کہا یا قومی، اے میری قوم، یا قومی آپ کو
बेवकूफ नहीं हूँ, मैं नादान नहीं हूँ, वलाकिन्नी रसूलुम मिन रब्बिल आलमीन, लेकिन याद रखो मैं रसूल के जानिब से भेजा हुआ कासिद, मैं अल्लाह के जानिब से भेजा हुआ कासिद हूँ, रसूल हूँ। उबल्लिगुकुम रिसालाति रब्बी व अना लकुम नासिहुन अमीन, और मेरा काम तो रब के जानिब से भेजे गए पैगाम को पहुंचा देना है, और मैं तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ, तुम्हारा मुस्लिम हूँ और तुम्हारा मददगार हूँ। भाइयों, इसी तरीके से आईने की 7वीं या 8वीं सिफत ये मालूम होती है कि आईना हमारी गलतियों की टोह में नहीं लगा रहता, हमारे पीछे पीछे नहीं आता कि तुम्हारे अंदर तेरे अंदर फला फला खामी है, देख ले, सुधार ले, तेरे अंदर फला बुराइयां हैं, देख ले, टोह में नहीं लगता। जब हम आईने के सामने आकर अपनी इस्लाह करने की कोशिश करते हैं, तभी आईना हमारी इस्लाह करता है, तभी आईना हमारी गलतियों की निशानदेही करता है। इसी तरह एक मोमिन को चाहिए कि आदमियों की गलतियों की टोह में न लगे, उसकी तजस्सुस न करे, बल्कि जब मौका देखे, मौके देखे, उसकी नजाकत देखे, मौके के पस मंजर देखे और उसके बाद उसकी इस्लाह करे। जहां चाहे जिस जगह मौजूद मौका मिले वहां पर उसकी इस्लाह करने की कोशिश न करे। देखिए, और लोगों की टोह में न लगे कि कौन क्या कर रहा है, उसके घर में क्या मामला चल रहे हैं, फला पड़ोसी से लड़ लिया है, फला जूते खाया है, फला के मामला ऐसे हैं, फला अपनी बीवी से लड़ता है, फला घर में अपने माँ बाप का जालिम बेटा है। उस तरह से उसकी टोह में लगना नहीं है, क्योंकि अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास एक शख्स लाया जाता है और लोग कहते हैं, या इब्न अब्दुल्लाह हादा फुलान तक़तु लिह्यतहु खमरुन, हादा फुलान तक़तु लिह्यतहु खमरुन, ऐ इब्न अब्दुल्लाह देखो ये फला शख्स है जिसके दाढ़ी से शराब टपकती है। तो अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, जाओ इसे ले जाओ, इसे वापस कर दो, हम इसको सजा नहीं देंगे, क्योंकि अल्लाह के नबी ने फरमाया, इन्ना क़द नुहीना अन तजस्सुस, हमें जासूसी करने से रोका गया, हमें लोगों की टोह में लगने से रोका गया, इसे माफ कर दिया जाओ, हम उसको उस वक्त अज़ाब देंगे, उसको उस वक्त सजा देंगे जब इसको हम रंगे हाथों पकड़ लेंगे, जब इसको हम रंगे हाथ पकड़ लेंगे तब जाकर उसको सजा देंगे, तब जाकर उसको हम अज़ाब देंगे, उसको सजा देंगे। लिहाजा मालूम क्या हुआ कि हम लोगों की टोह में न लगे कि कौन क्या कर रहा है, किसके घर के नजी मामलात क्या है, हमें टोह में लगना नहीं है। भाइयों, इसी तरह एक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का टुकड़ा है कि वला तजस्ससु, तुम मुसलमानों के अयूब चोरी न करो, ऐब चोरी न करो, उनकी जासूसी न करो। मुफस्सिरीन बड़ा प्यारा नुक्ता बयान करते हैं, मुफस्सिरीन कहते हैं कि वला तजस्सुसु में सिर्फ ज़ाहिरी जासूसी नहीं बल्कि बातिनी भी जासूसी आती। बातिनी जासूसी मुराद आज हमारे नौजवानों के लिए बड़ा गहरा नुक्ता है। यह बातिनी जासूसी से मुराद मोबाइल फोन के किसी गैर शख्स के मोबाइल फोन की हिस्ट्री चेक करना, इनके मोबाइल फोनों की हिस्ट्री चेक करना, ये भी जासूसी में शामिल है। हाँ, इससे उनके माँ बाप मुस्तस्ना है, उनका भाई मुस्तस्ना है, उनके चचा, उनके घर वाले मुस्तस्ना है, लेकिन वला तजस्सुसु में किसी को जुर्रत नहीं है, किसी को इजाजत नहीं है कि कोई शख्स किसी गैर के मोबाइल की हिस्ट्री चेक करे, ये भी जासूसी है। अगर आप किसी की हिस्ट्री चेक करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी हिस्ट्री चेक करेगा। आप उनकी टोह में लगना है, उनकी जासूसी करना है, लिहाजा आपको ये जायज नहीं है, आप पर ये नहीं बनता कि आप किसी के मोबाइल की हिस्ट्री चेक करें। लिहाजा हमें मालूम क्या हुआ कि हमें जासूसी करने से बचना चाहिए, टोह में लगने से बचना चाहिए, क्योंकि ये आईने की सिफात नहीं है और ना ही मोमिनाना औसाफ में से है। भाइयों, इसी तरह आईने की सबसे अजीम और अहम सिफत ये है, आईने की सबसे अजीम और अहम सिफत ये है कि आईना आपकी खामियों को सिर्फ आपके सामने बयान करता है, आपके पीठ पीछे किसी से नहीं कहता, और आपके अयूब को दूसरों के सामने, दूसरों के अयूब को आपके सामने बयान नहीं करता, और तन्हाई में आपकी इस्लाह करता है। आप गए तन्हाई में आईना देखते हैं तो तन्हाई में बस आपकी इस्लाह करता है, बोलता नहीं है, बस दिखा देता है, खामोशी में आप अपना काम कर देता है। इसी तरह एक मोमिन को चाहिए कि अपने भाई की इस्लाह करते हुए तन्हाई का ख्याल रखे, लोगों के सामने अला रुऊसिल अशहार, लोगों के सामने उसके गलतियों को इफ्शा न करे, उसके गलतियों के राज को फाश न करे। ऐसे करने से अपने भाई की दिल आजारी होती है, उसके दिल को ठेस पहुंचता है, साल की रिश्तेदारियां पलों में टूट सकती हैं और दोस्तियां कट जा सकती हैं।
کیوں؟ اس لیے کہ تلوار کا زخم جو ہوتا ہے وہ کبھی کبھار بھر بھی جاتا ہے، لیکن زبان کا زخم بھرتا نہیں، زبان کا زخم بھرتا نہیں۔ عربی زمانے کا ایک شاعر ہے، اس کا ایک حکیمانہ قول ہے، کہتا ہے کہ قلب اللسان انکا من قلب السنان، قلب اللسان انکا من قلب السنان، کہ زبان کا جملہ تلوار کے حملے سے زیادہ سخت ہوتا ہے۔ بھائیوں، اس لیے شاعر کہتا ہے کہ جب کبھی بولنا وقت پر بولنا، جب کبھی بولنا وقت پر بولنا، مدتوں سوچنا، مختصر بولنا۔ معلوم کیا ہوا کہ ہم کسی کی اصلاح کرتے وقت بہت سوچ سمجھ کر تنہائی میں اس کے عیوب کو اسی کے سامنے بیان کریں۔ اور اگر کوئی شخص، قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ کا قول یاد آ رہا ہے کہ قاضی عیاض رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مومن وہ ہے جو رازدارانہ طور پر نصیحت کرتا ہے۔ المؤمن یستر وینصح والفاجر یهتک ویعیر، کہ مومن وہ ہے کہ رازدارانہ طور پر نصیحت کرتا ہے، اور فاجر اور کمینے اور ذلیل قسم کے شخص وہ ہوتے ہیں جو لوگوں کے سامنے لوگوں کو بے عزت کر کے رسوا کر دیتے ہیں۔ تو بھائیوں، اگر کوئی تنہائی میں ہماری اصلاح کرتا ہے، لوگوں کو سروکار کر کے، لوگوں کو بازو کر کے اکیلے میں ہماری اصلاح کرتا ہے، تو سمجھو حقیقی معنوں میں ہمارا مصلح ہے، ہمارا خیر خواہ ہے، ہمارا بھلا چاہنے والا ہے۔ لیکن لوگوں کے سامنے کوئی آپ کی اصلاح کرتا ہے تو اور کہتا ہے کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں، تمہاری بھلائی چاہتا ہوں، تو سمجھو کہ وہ آپ کا خیر خواہ نہیں بلکہ وہ آپ کی شر چاہ رہا ہے، وہ آپ کا خیر خواہ نہیں ہے، وہ مصلح نہیں ہے، مفسد ہے، وہ آپ سے حسد رکھتا ہے، وہ آپ سے بغض رکھتا ہے اور فساد برپا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور تیسرا شخص وہ ہوتا ہے آپ کے ساتھ رہتا ہے، آپ کا دوست کہلاتا ہے، آپ کے ساتھ رہتا ہے اور آپ کی خامیوں کو دیکھتا ہے، آپ کی غلطیوں کو دیکھتا ہے، لیکن آپ کو ظاہر نہیں کرتا اور بولتا بھی نہیں ہے، نہ آپ کو سمجھاتا ہے، نہ آپ کو تسلی دیتا ہے، نہ آپ کو اس کام سے روکتا ہے، بلکہ خاموشی اختیار کرتا ہے۔ جب پوچھا جائے ان کے غلطیوں پر کیوں روکتے نہیں، کیوں ٹوکتے نہیں، تو کہتا ہے کہ میں ان کا دوست ہوں، کیسا بتاؤں، کیسے بتاؤں، میں ان کا ساتھی ہوں، کیسے بتاؤں۔ لیکن بات بھائیوں یاد رکھو، یہ ساتھی نہیں ہوتے، یہ جو آپ کی غلطیوں کو دیکھنے کے باوجود بھی خاموش رہتے ہیں، یہ آپ کے دوست نہیں ہوتے، یہ آپ کے خیر خواہ نہیں ہوتے، بلکہ یہ آپ کے چاپلوس ہوتے ہیں۔ یہ چاپلوسوں کی علامت ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ محمد الحارثی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، محمد الحارثی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان من نصحك فقد احبك ومن داهنك فقد غشك، کہ یاد رکھو جو تمہاری خیر خواہی کرتا ہے، جو تمہارے برے کاموں میں تمہیں ٹوکتا ہے، حقیقت میں تم سے محبت کرنے والا ہے، لیکن جو تمہارا چاپلوس ہوتا ہے حقیقت میں تمہیں دھوکہ دے رہا ہے۔ بھائیوں، الغرض ہم اکثر طور پر، عمومی طور پر ایسے کرتے ہیں کہ لوگوں کے عیوب کو اچھالتے پھرتے ہیں، لوگوں کی عزتوں کو فراموش کرتے پھرتے ہیں، ان کی پگڑیوں کو اچھالتے پھرتے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری عیوب تو، ہماری غلطیاں تو پوشیدہ ہے، ہماری غلطیاں تو چھپے ہوئے ہیں، ہماری غلطیوں کو پھیلانے والا کون، ہماری غلطیوں کو نشر کرنے والا کون؟ ہم غلط فہمی میں رہتے ہیں۔ لیکن شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ ہماری غلط فہمی ہے۔ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وَاعْلَمْ أَنَّكَ إِذَا نَشَرْتَ عُيُوبَكَ فَإِنَّ اللَّهَ سَيُسَلِّطُ مَن يَنشُرُ عُيُوبَكَ جَزَاءً وِفَاقًا۔ یاد رکھو، تم لوگوں کی ٹوہ میں لگے رہتے ہو، لوگوں کی غلطیوں کو افشا کرتے ہو اور سمجھتے ہو کہ تمہاری غلطیاں پوشیدہ رہ جائیں گی، تمہاری غلطیاں بیان کرنے والا کوئی نہیں رہے گا۔ لیکن یاد رکھو، اگر تم اپنے بھائیوں کے عیوب کو نشر کرو گے تو ایک دن اللہ تبارک و تعالیٰ عنقریب ایک ایسے شخص کو تم پر مسلط کرے گا جو تمہارے عیوب کو پھیلاتا رہے گا، اور جزاء وفاقا، کہ بدلہ پورا دیا جائے گا۔ تم اگر کسی کی غلطیوں کو افشا کرو گے تو لوگ تمہاری غلطیوں کو افشا کریں گے۔ تو معلوم کیا ہوا کہ ہمیں چاہیے کہ ہم لوگوں کی غلطیوں کو اچھالنے سے پہلے، لوگوں کی خامیوں کو گرنے سے پہلے ہمیں اپنے آپ کا جائزہ لینا چاہیے کہ کہیں ہماری جو غلطیاں ماضی میں ہم نے کی، کہیں ہماری جو غلطیاں خطائیں ہم نے ماضی گزشتہ میں کی ہے، کہیں وہ بھانٹا ہمارا پھوٹ نہ جائے۔ لہذا لوگوں کی غلطیوں اور ان کی خامیوں کو بیان کرنے سے پہلے ہماری ماضی میں ہم جھانک لے۔ بھائیو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ بارے اللہ ہم تمام کے اندر مومنوں کے اوصاف پیدا فرما۔ اے اللہ ہماری غلطیوں کو درگزر فرما، ہمارے ماضی میں کیے گئے گناہوں کو، خطاؤں کو درگزر فرما۔ آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ تھے شیخ عبدالحق صاحب جس کو ہم سماعت فرما رہے تھے. خوبی انہوں نے جو ہے عنوان کا عدل کرتے ہوئے بھرپور معلومات سے ہمارے علم میں اضافہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. آج جو نشست چل رہی ہے امید ہے کہ آپ لوگ بھرپور اس کے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے. اللہ سے دعا ہے کہ ہم نہ صرف سننے بلکہ عمل کرنے والے بنیں. آمین. جیسا کہ عنوان تھا کہ مومن کا آئینہ ہے اور بخوبی انہوں نے جو ہے اچھے خلاصہ تفصیل اور سادگی سے بیان کیا اور بتایا کہ جو ہے مومن صحیح اور غلط دونوں بتاتا ہے. پہلے خود صاف ہونا ضروری ہے, پھر دھندلا آئینہ کسی کو کیا بتائے. اور الفاظ کی کاٹ کے متعلق جو بہت اچھی بات بتائی, مجھے شعر یاد آ رہا ہے کہ جو ہے نشتر سے سوا ہوتی ہے الفاظ کی کاٹ, زخم کے واسطے تلوار ہو یہ ضروری تو نہیں. میں اب دعوت دیتا ہوں شیخ حافظ عبد المجید صاحب کو کہ وہ آئیں اور دعوت میں کلام دیتا ہوں. عنوان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل بدعة ضلالة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی بزرگی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لاکھ وجبہ ہے جو ساری کائنات کا رب العالمین ہے. بے شبہ درود و سلام کا نزول ہو تمام انبیاء کرام پر, بالخصوص ذات مقدسہ مطہرہ پر جن کا نام نام اسم گرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. محترم حاضرین, آج یہ مجلس جو منعقد کی گئی ہے, سب سے پہلے تو میں ہمارے شیخ مہمان مقرر عبدالحق حفیظہ اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جب مسجد کی انتظامیہ نے شیخ کو مدعو کیا تو شیخ نے لبیک کیا, اور اس کے بعد خادم محمد اماد الدین حفیظہ اللہ نے بھی اور ہمارے حافظ عبد الرحمن حفیظہ اللہ نے. ہمارا یہ جو مجالس منعقد کیا جاتا ہے اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو برائی سے روکیں اور نیکی کی طرف دعوت دیں. تو اسی بات کو میں آگے لے جاتے ہوئے جس عنوان کے تحت آپ کے سامنے سے باتیں رکھوں گا وہ ہے دعوت دین ایک اہم فریضہ. جیسا کہ میں نے خطبہ مجموعہ کے بعد سورہ مائدہ کی آیت نمبر 67 کی تلاوت کیا جس کے اندر اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے: یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. اے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچا دیجئے جو کچھ آپ کے رب کی جانب سے آپ کی طرف نازل کیا گیا ہے. وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ. اور اگر آپ نے اس پیغام کو نہیں پہنچایا تو آپ نے اس کا حق ادا نہیں کیا. سبحان اللہ. اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا: یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. آپ کی رب کی جانب سے جو تعلیمات آپ کو دی جا رہی ہے, جو وحی کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ نزول ہو رہا ہے, اور محدثین کرام نے بڑی پیاری بات بتائی ہے.
سورہ مدثر کی آیت کے تعلق سے قم فانذر، جب نبی کو کہا گیا اٹھیے تو نبی پوری زندگی بھر گئے اور لوگوں کو توحید کی دعوت دی. جو امت 360 بتوں کی پوجا کیا کرتی تھی ان لوگوں میں توحید کی دعوت دی. لوگ طرح طرح کے خرافات میں مبتلا تھے، انسان نما حیوان بن چکے تھے، ان کی زندگی بے معنی اور بے مقصد بن چکی تھی. اور جو قوم جن کی سدھار کی کوئی امید نہ تھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلسل 13 سال مکہ کی جدوجہد میں صحابہ کرام پر مسلسل پریشانیاں آئیں، مصیبتیں آئیں. دعوت توحید نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دینے میں کوئی کسر نہ چھوڑی. یہی دعوت توحید تھی جس کی دینے کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ مبارک پر اونٹ کی اجڑی ڈال دی گئی. یہی دعوت توحید تھی جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں کو دیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے میں پھندا بن کر کے کھینچا گیا. یہی دعوت توحید تھی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کی حالت کو دیکھا، طائف کی طرف رخ کیا، سوچا کہ شاید طائف بھرا بھرا شہر ہے اور یہاں پر لوگ سنیں گے سمجھیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کا رخ کیا. طائف کا معاملہ تو کچھ الٹا ہوا، یہاں تک کہ وہاں کے لوگوں نے احباشوں بدماشوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگایا اور اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ظلم و ستم کے پران توڑے گئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھروں کی بارش کی گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم لہو لہان ہو گیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گر پڑے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے. بغیچے میں لے گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوش آتا ہے. فرشتے کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیے یا اہل طائف کو ان دو پہاڑوں کے درمیان میں رکھ کر کے پیس دیا جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ علیہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں یا اللہ اگر یہ میری قوم اللہم اہدی قومی فإنہم لا یعلمون، اللہ یہ میری قوم ہے یہ مجھے نہیں جانتی. اللہ کے نبی نے دعا کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ امید اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوتی مشن تھا، یہ جذبہ تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر یہ ایمان نہ لائے تو کوئی بات نہیں، مجھے یقین ہے کہ ان کی پشتوں سے نکلنے والے لوگ ضرور اسلام قبول کریں گے. اور ہوا یہی کہ کچھ سال گزرے ہی تھے کہ پورا طائف اسلام کے آغوش میں آ چکا تھا. میرے بھائیوں ہم سب کا یہ کام ہے کہ دعوت و تبلیغ کریں، لوگوں کو سمجھائے، لوگوں کو توحید کی دعوت دے اور لوگوں کو بڑی پیار اور محبت سے لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے. اللہ رب العزت نے سورہ سجدہ کے اندر ارشاد فرمایا، ہمیں سجدہ کے اندر وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اور بات کے اعتبار سے اس سے اچھا کون ہے جو اللہ کی طرف بلائے اور نیک عمل کرے اور کہیں کہ بے شک میں فرما بردار ہوں. سبحان اللہ. سب سے بہترین بات اس شخص کی بتائی گئی ہے جو اللہ کی طرف بلائے، اللہ کی توحید کی طرف بلائے. سب سے پہلے لوگوں کو نماز کی دعوت سے پہلے، روزے کی دعوت سے پہلے، زکات کی دعوت سے پہلے، صلہ رحمی سے پہلے، سب سے پہلے لوگوں کو توحید کی دعوت دی جائے گی. آج معذرت کے ساتھ ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں. ہمارے درمیان میں ایک جماعت بڑی مشہور ہے جو دعوت تبلیغ کے نام سے نکلتی ہے، لوگوں کو نماز کے لیے بلاتی ہے. نہیں، دعوت بھی وہ اس طریقے سے دی جائے گی جو طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةُ أَن لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ. سب سے پہلی بات جس کی طرف تم لوگوں کو بلاؤ وہ لا الہ الا اللہ کی دعوت دینی چاہیے. لوگ شرک میں مبتلا ہے، لوگ خرافات میں مبتلا ہے، اپنے پیشانی کو غیر اللہ کے سامنے جھکاتے ہیں، غیر اللہ کے نام پہ ذبح کرتے ہیں اور لوگ چاہتے ہیں کہ نماز کی طرف ضرور سنو. مشرکین مکہ سے جو معاملہ تھا مسلمانوں کا وہ نماز کی وجہ سے نہیں تھا، وہ روزوں کی وجہ سے نہیں تھا، وہ تھا دعوت توحید. وہ یہ جو دعوت تھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہ کھڑے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک قبیلے کا نام لیا اور ایک ایک قبیلے کا آواز تھی. تمام کے تمام لوگ جمع ہوئے. اللہ کے نبی وہی قوم جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق اور امین مانتی تھی، نبی نے پوچھا کہ اگر بالفرض مان دیا جائے میں تمہیں یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے ایک لشکر ہے جو ہتھیاروں میں سجا ہوا ہے، جو تم پر حملہ آور ہونے والا ہے،
कामयाब हो जाओगे। उसके बाद क्या क्या खुद का सजा अबू लहब ने कहा तब्बलना का या मोहम्मद। सुभान अल्लाह, ये तौहीद की दावत है जिसके लिए पूरी जिंदगी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबा किराम की सीरत को ले, सहाबा किराम की आपको सीरत को देखे, जब दावत तौहीद पेश की, जब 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 सहाबा ने तौहीद की दावत को कबूल किया, हजरत सुमैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को दो ऊंटों के दरमियान चीर दिया गया। सुभान अल्लाह, हजरत खब्बाब बिन अरत रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बहते हुए अंगारों में लिटा दिया गया दावत तौहीद की बिना पर। हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अरब की तपती हुई रेत पर लिटा दिया गया। सहाबा किराम को सूली दी गई, सहाबा किराम पर तरह तरह की मुसीबतें आई, हत्ता कि मुसाअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ताल्लुक से आता है जिनके शोहरत के ताल्लुक से कभी आप लोग पढ़े और मखतूम वगैरह सीरत की किताबें, वो बहुत ही मतलब समझे कि बहुत ही ज्यादा अमीर शख्सियत थी। जब इस्लाम लाए तो जिस्म के कपड़े तक खींच दिए गए। सुभान अल्लाह, क्या बात थी, तौहीद की दावत थी। लोगों को नमाज सबसे पहले लोगों को तौहीद की दावत दी जाएगी। सबसे पहले लोगों को रब की मारिफत का इल्म दिया जाएगा, समझाया जाएगा अल्लाह कौन है, क्योंकि अल्लाह कहता है या अय्युहन नास ज़ुरिबा मसलुन फस्तमिऊ लहु इन्नल लज़ीना तदऊना मिन दुनिल्लाह ला यख़्लुक़ू ज़ुबाबन वला यजतमऊ लहु व यख़्लुक़ुहुम ज़ुबाबु शैअन ला यस्ताक़िज़ूहु मिन ज़ौफ़ अत-तालिब वल मतलूब। अल्लाह कहता है जिनको अल्लाह के या अय्युहन नास ज़ुरिबा मसलुन फस्तमिऊ लहु, ये लोग जो अल्लाह के अलावा दूसरों को पुकारते हैं ये मक्खी तक नहीं पैदा कर सकते। और अल्लाह आगे कहता है व यस्लुमुहुम ज़ुबाबु शैअन, अगर मक्खी को छीन करके ले जाए तो आप हिला सकते नहीं। ज़ौफ़ अत-तालिब वल मतलूब, जिसे पुकारा जा रहा है वो भी कमजोर है, जिससे पुकार रहा है वो भी कमजोर है। आगे अल्लाह ने एक बात बताई वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़दरिही, लोगों ने अल्लाह की इस तरह कदर नहीं की जिस तरह अल्लाह की कदर करनी चाहिए थी। आज माशरे में देखें अल्लाह को छोड़ करके गैरों को अल्लाह का शरीक बनाया जा रहा है, गैरुल्लाह के लिए नज़र-नियाज़ की जा रही है, गैरुल्लाह से दुआएं की जा रही है। हालांकि अल्लाह के नबी ने वादा ऐलान कर दिया दुआ हुआ इबादा, दुआ इबादत है। आज देखें दरबारों पर जाएं, दरगाहों पर जाएं, मेला नजर आएगा, जून का जून नजर आएगा, अल्लाह के घर आज आपको वीरान नजर आएंगे। अल्लाह से इनका ताल्लुक कितना मजबूत है ये आपको नजर आएगा। सुभान अल्लाह, अल्लाह का हक में बांटा जा रहा है तो सबसे पहले लोगों को तौहीद की दावत दी जाएगी। और दावत भी किसी अहले गैर किताब की नहीं बल्कि कुरान की दी जाएगी और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाने की दी जाएगी। और एक बात याद रखें कि इस कुरान और हदीस को अपनी तौर पर कोई समझ करके उसे बयान करना शुरू कर दे नहीं, ये दावत भी उस वक्त कबूल की जाएगी। ये देखा जाएगा कि इस आयत का माना और मतलब सल्af के मुताबिक है या नहीं है। एक आयत आपके सामने रखकर अपनी बात को खत्म करूंगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है कुरान में वमन युशाक़िक़िर रसूला मिन बादि मा तबय्यना लहुल हुदा व यत्तबि गैरा सबीलिल मुमिनीन नुवल्लिहि मा तवल्ला व नुस्लिहि जहन्नम व साअत मसीरा। अल्लाह फरमाता है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आ जाने के बाद वमन युशाक़िक़िर रसूला मिन बादि मा तबय्यना लहुल हुदा, हिदायत के वादे हो जाने के बाद वयत्तबि गैरा सबीलिल मुमिनीन, अब कोई मुमिनों के रास्ते को छोड़ करके कोई और रास्ता इख्तियार करेगा। सुभान अल्लाह, रसूल आ चुके हैं, हिदायत वादे हो चुके हैं, वयत्तबि गैरा सबीलिल मुमिनीन, अब ये मुमिनों का रास्ता क्या, कौन सा रास्ता है? सुभान अल्लाह, मुमिनों का रास्ता सबसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब कुरान नाज़िल हो रहा था तो सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान वाले, उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनको रब्बुल आलमीन की तालीमात पढ़ करके सुनाई, बताई, सिखाई, वो थे मोमिन। अल्लाह फरमाता है वयत्तबि गैरा सबीलिल मुमिनीन, मोमिनों के रास्ते को छोड़ेगा, सहाबा के रास्ते को छोड़ेगा तो बड़े नुकसानात अल्लाह ने कुरान में फरमाया नुवल्लिहि मा तवल्ला, जहां पर वो लगाए अल्लाह उसे वही लगा देगा, व नुस्लिहि जहन्नम, और उसे वहीं से जहन्नम में फेंक देगा। वसाअत मसीरा, जहन्नम बहुत ही बुरा ठिकाना है। और मेरे भाइयों फहम सल्फ को छोड़ने का सबसे बड़ा नुकसान यह है कि अल्लाह सहाबा किराम के मनहज को छोड़ने का सबसे बड़ा नुकसान यह है, अल्लाह फरमाता है फइन आमनू बिमिस्ली मा आमनतुम बिही फक़द इहतदौ, अगर सहाबा जैसा ईमान लाए वैसा ईमान लाओगे तो हिदायत याफ्ता होगे। व इन तवल्लौ फइन्नमा हुम फी शिक़ाक़, और अगर सहाबा का रास्ता छोड़ोगे तो याद रखें गिरोहबंदियों
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरी उम्मत का एक गिरोह जो हमेशा से हक पर कायम रहेगा, उसका नुकसान पहुंचाने वाले नुकसान पहुंचा सकते नहीं पहुंचा सकते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया हत्ता कि क़यामत कायम हो जाएगी। आप पूछिए इन लोगों से कब बने हैं, 100 साल 150 साल की तारीख। और कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और एक हदीस है, प्यारे नबी ने फरमाया कुल्लु उम्मती यदखुलूना जन्नत इल्ला मन अबा, मेरी पूरी की पूरी उम्मत जन्नत में दाखिल होगी सिवाय उसके जिसने इनकार किया। सहाबा ने पूछा इल्ला मन अबा या रसूलल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में जाने से कौन है जो इनकार करे? अल्लाह के नबी ने फरमाया मन अतानी दखल जन्नह, जिसने मेरी इताअत की तो गोया वो जन्नत में दाखिल होगा, व मन असानी फकद अबा, और जिसने मेरी नाफरमानी की तो गोया कि वो जन्नत में जाने से खुद ही इनकार हो गया। जन्नत में जाने से उसका अकीदा, उसका ईमान, उसके अमल किताब और सुन्नत के मुताबिक नहीं। तो याद रखें एक मामला बड़ा अहम है कि इंसान जो भी अमल करता है उसको वो समझता है कि उसकी नजर में बहुत अच्छा है, लेकिन उसकी नजर में अच्छा होना काफी नहीं है। उसकी नजर में क्या है ये कोई मायने नहीं रखता, बल्कि किताब और सुन्नत के मैदान में से तोला जाएगा, देखा जाएगा, पढ़ा जाएगा कि अगर वो कुरान और हदीस के मुताबिक है, अगर वो सहाबा के मनहज के मुताबिक है तब तो ठीक है, वरना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही मुस्लिम की रिवायत है, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रिवायत करती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन आमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्दुन, जिसने कोई ऐसा अमल किया जिसके मुताबिक हमारी शरीयत के मुताबिक नहीं, तो याद रखे वो अमल नाकाबिल कबूल है, वो मरदूद है। सुभान अल्लाह। आज मुसलमानों को देखिए, मुसलमानों के अहवाल पर नजर डालें, कितने खुराफात आपको नजर आएंगे, कितने मुसलमान ऐसे हैं शायद वो लाशों में शिरक कर रहे हो, और कितने ऐसे हैं जो शौर रखते हुए शिरक कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। आप जाएं और लोगों को बताएं, कई नौजवानों को जो बताया गया, कुरान और हदीस की तालीमात बताई गई, अल्हम्दुलिल्लाह उन लोगों ने कबूल किया। उन लोगों ये कौम की सबसे बड़ी जो मुसीबत है वो है जहालत है। जब इंसान जाहिल होता है ना तो फिर वो हरकत करने वाली चीज के सामने से जाहिल हो जाता है, लेकिन जब उसके पास इल्म आ जाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत की मारिफत हो जाए, नबी की मारिफत हो जाए, दीन की मारिफत हो जाए, जब ये तमाम चीजें समझ ले तो सुभान अल्लाह वैसी हरकतें करेगा नहीं। तो हमारा ये काम है सबसे पहले खुद इल्म हासिल करें और इस इल्म के मुताबिक खुद अमल करें, और अपने सबसे पहले दावत के ताल्लुक से अल्लाह ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अंफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने आप को और अपने अहलो अयाल को जहन्नम की आग से बचाओ। एक शख्स को चाहिए कि अपने घरों में जब कोई कुरान और हदीस के खिलाफ कोई ऐसे काम को देखे तो खुद रोके और हमेशा ये फिक्र करे कि अपनी औलाद और अपने अहलो अयाल को जहन्नम से बचाए, और उसके बाद फिर आगे बढ़े अपने मुआशरे में, अपने सोसाइटी में, फिर उसके बाद अपने शहर में दावत तबलीग आम करे, और दावत तबलीग मनहज सलफ के मुताबिक होनी चाहिए। आज दुनिया में तरह तरह के फितने मौजूद है, कोई 4 दिन के बाद खड़ा हो जाएगा और अपने ज़हन से तावीलात करके किताब और सुन्नत की गलत तशरीहात बयान करे। मुनकरीन हदीस का फितना बड़ा उरूज पर है। मुनकरीन हदीस का मसला क्या है? मुनकरीन हदीस का मसला ये है कि वो लोग हदीसों को अपनी अकल पर तोड़ते हैं। सुभान अल्लाह। और हम सलफी अहलुल हदीसों का मनहज ये है किताब और सुन्नत पर तमाम की तमाम बातें किताब और सुन्नत के विधान में तोड़ा करते हैं। आज देखिए, और एक बात बड़ी कड़वी बात है, एक किताब है उसूल अल-करखी, कायदा नंबर 28 और 29 उठा के पढ़िए। उसके अंदर लिखा हुआ है कि हमारे इमाम के और हमारे मसलक के खिलाफ अगर कोई बात आ जाए कुरान और हदीस की, कायदा नंबर 28 में कुरान, कायदा नंबर 29 में हदीस, तो क्या करेंगे? तावील करेंगे, बन गई तो ठीक, वरना मत। सुभान अल्लाह। ये हाल है। हालांकि याद रखें अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान में फरमाता है फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमुका फीमा शजरा बैनहुम। ऐ नबी, आपके रब की कसम, ला युमिनूना, वो शख्स मोमिन हो ही नहीं सकता हत्ता युहक्किमुका फीमा शजरा बैनहुम, जब तक कि अपने इख्तिलाफी तमाम मामलों में आपको हाकिम जज फैसला तस्लीम ना कर। और वो तस्लीम भी किस तरह करना है कि दिल में किसी क्यों आप जला के नई कुरान की बात तो आ गई, अब दिल पसंद यानी दिल कबूल नहीं करना चाह रहा, फिर भी जो है अब माशरा क्या बोलता है कि लोग क्या बोलते हैं कि अब कबूल नहीं।
اللہ فرما رہا ہے بے شک مومن نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے تو بنوان تسلیم کرنا ہے. قرآن اور حدیث کی تعلیمات آ جائے تو ختم, اسے تسلیم کرنا ہی کرنا ہے. تو بہرحال میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن حدیث کے مطابق اپنا عقیدہ ایمان عمل بنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت ہم سب کو کتاب و سنت پڑھنے, اس پر عمل کرنے اور اس کی دعوت و تبلیغ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ تھے حافظ عبد المجید صاحب جو معہد العلوم کے فارغ حافظ ہیں, ماشاء اللہ تبارک اللہ, اس مسجد کے خطیب ہیں, اور یہاں کے توہین کی جو کارروائی یہاں سے ہوتی ہے اس کے ایک بہت اچھے سپاہی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو مزید علم سے نوازیں, اور جو ہم سنے ہیں آج اس تمام پر اس کو اچھے سے ہضم کر کے عمل کرنے کی توفیق دے, کیونکہ بات اوپر سے جو ہے نکلتی جاتی ہے. ہضم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کو اچھے سے سمجھیں اور اپنے اپنے نوعیت سے اپنے اپنے حلقے, اپنے اپنے ملاقات کے بیٹھکوں میں ان باتوں کو ٹکڑے ٹکڑوں میں ہی صحیح پہنچاتے جائیں. یہی سب سے بھرپور یہ ہوگا کہ اس نشست کا فائدہ ہوگا. یہاں سے جانے کے بعد اگلی نشست, اس طرح کا بڑا پروگرام جب بھی ہوگا, اس وقت تک یہاں کے مرد اور خواتین, تمام بچے بزرگ جو بھی ہیں, ان تمام کی ذمہ داری ہے کہ ایگزیکٹلی تو نہیں کہہ سکتے, مطلب جیسے بتایا گیا تھا ویسے ہی نہیں کہہ سکتے, ہو سکتا ہے, لیکن مفہوم کچھ نہ کچھ تو پہنچا دیں, اور کوشش کریں کہ ایک دو لوگوں کو اپنے ساتھ اضافہ لے آئیں تاکہ یہاں کی سننے والے سامعین کی تعداد زیادہ ہو اور بڑھتی جائے. اللہ تعالیٰ جو ہے یہاں کے کارکنان اور ہمارے اس مسجد کے بانی شیخ ابراہیم صاحب کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے. بہت ہی بہترین شروعات ہوئی, 2 رمضان گزر چکے ہیں غالباً اس مسجد کی بنیاد پڑے ہوئے, اور کارواں رواں دواں ہیں. اللہ تعالیٰ مزید اس میں اضافہ کرے, آمین. میں دعوت سکون دیتا ہوں اس مسجد کے کارکردگی کے مستقبل کے جانشین حافظ عبد الرحمن, جو جامعۃ الفلاح کے حافظ فارغ ہیں اور اس وقت جامعۃ المحمدیہ عربیہ میں عالمیت کے زیر تعلیم ہیں. اللہ تعالیٰ ہم کو ان سے جو بھی سننے کو ملے گا اچھے, دیکھیے ایک بات بتا رہا ہوں, دل جوئی کے ساتھ سنیے, اللہ کی مدد آئے گی. خواتین یہاں سے دور ہیں, ہم ان کو نہیں دیکھ رہے ہیں, وہ ہم کو نہیں دیکھ رہے ہیں. یہاں کوئی سی سی ٹی وی کا کنیکشن نہیں ہے, اندر کوئی اسکرین بھی نہیں ہے, لیکن آپ دل جوئی سے سنیے تو وہاں سے اللہ تعالیٰ اپنی فرشتوں کے ذریعے سے یہاں پر وہ کیفیت پیدا کرے گا کہ مقرر کے منہ سے وہ باتیں سننے کو ملیں گی جو انہوں نے ارادہ بھی نہیں کیا. یہ کیفیت دیکھیے, حسن سخن اللہ تعالیٰ نے جن کو نوازا تھا وہ تو نشست ہیں اور ہم ان کو سن رہے ہیں. آپ حسن سماعت رکھیے, سننے کی صلاحیت پیدا کریے تاکہ وہ بات دل میں اترے. آمین. میں دعوت سکون دیتا ہوں ہمارے حافظ عبد الرحمن کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها
زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له 3 بنات أو 3 أخوات أو ابنتان أو أختان فأحسن صحبتهن واتقوا الله فيهن فله الجنة. رواه الترمذي في كتاب البر والصلة. تمام قسم کی حمد و ثنا تعریف کبریائی بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو کہ اس زمین و آسمان اور ساری کائنات کا تنہا رب العالمین ہے. بے شبہ درود و سلام ہوں اللہ کے تمام انبیاء علیہم السلام پر، بالخصوص ذات مقدسہ پر جو کہ ساقی کوثر شافی محشر رحمت للعالمین خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اللہم صلی وسلم وبارک علیہ. ابھی ہم سے پہلے ہمارے 2 معزز بڑے بھائیوں نے کتاب و سنت کی روشنی میں ہم سے ہم کلام ہوئے. کتاب و سنت کو سامنے رکھ کر بڑی مزین باتیں ہمارے سامنے رکھی ہے، اور یقین جانے ہمارا یہاں جمع ہونا، اس مجلس کو سننا اور تقریباً 1.5 اور پونے 2 گھنٹوں سے غالباً ہم یہاں بیٹھے ہوئے، ہمارا یہاں جمع ہونا یہ اللہ کی جانب سے ہماری مجلس پر سکینت نازل ہونا ہے. مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، جب کوئی قوم جمع ہو کر اللہ کے گھروں میں سے، مساجد میں سے کسی ایک مسجد میں جمع ہوتی ہے، یتلون کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتی ہے، ویتدارسونہ بینہم، اور ایک دوسرے کو اس کی درد و تسریح کرتی ہے، الا نزلت علیہم السکینہ، تو اللہ کی سکینت لے کر فرشتے ان کے جانب نازل ہوتے ہیں، وغشیتہم الرحمہ، اور اللہ کی رحمتیں ان کی جانب آتی ہے، وذکرہم اللہ فی من عبدہ، اور اللہ رب العالمین اپنے پاس کے مقرر بندوں کا ذکر کرتا ہے. تو میرا اور آپ کا یہاں جمع ہونا یعنی رب کبریا کے مقرب بندے جو عرش بری کے پاس اس کے پاس ہے، ان کے پاس ہمارا ذکر خیر ہو رہا ہے. اتنی بابرکت مجلس میں میں اور آپ جمع ہیں. عزیز سامعین اکرام، ہمیں جو موضوع دیا گیا تھا وہ گزشتہ خطاب عام کے مطابق جو کہ خواتین کے حقوق پر تھا، اس بار جو دیا گیا بیٹی کی تربیت، نسل کی تربیت ہے. عزیز سامعین اکرام، خطبہ مسنونہ میں میں نے حدیث مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کی، جس کے راوی ابی سعید خدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من كانت له 3 بنات، جس کی 3 بیٹیاں ہوں، او 3 اخوات، اور 3 بہنیں ہوں، او ابنتان، یا پھر 2 بیٹیاں ہوں، او اختانی، یا پھر 2 بہنیں ہوں، فاحسن صحبتهن، اگر وہ ان کے ساتھ اچھی صحبت یعنی ان کے ساتھ صلہ رحمی کرتا ہے، واتقوا اللہ فیہن فلہ الجنہ، تو اللہ رب العالمین نے اس کے لیے جنت کا وعدہ کیا ہے. امام ترمذی نے اس حدیث کو کتاب البر والصلہ کے اندر نقل کیا ہے. تو عزیز سامعین اکرام، جس کی 3 بیٹیاں ہوں یا 3 بہنیں ہوں، اگر ان یا پھر 2 بہنیں یا 2 بیٹیاں ہوں، ان کے ساتھ وہ صلہ رحمی کرتا ہے، اگر وہ اس کی ملکیت میں ہے تو ان کی پرورش کرتا ہے، دین انہیں سکھاتا ہے، اچھی تربیت ان کو دیتا ہے، تو نبی نے جنت کا وعدہ کیا ہے. اور آج ہم جس سکن کو لے کر کھڑے ہوئے ہیں وہ یہی ہے کہ بیٹی کی تربیت نسل کی تربیت ہے. یہ کیسے؟ کیونکہ آج یہ ہمارے گھروں کی بیٹیاں کل کہیں کی بہو ہوں گی، کسی کی بیوی ہوں گی، اور اس کے بعد مائیں بنیں گی، اور جب ماں بنیں گی تو یہیں سے نسل کی تربیت شروع ہوگی. کیونکہ ماں کی گود وہ پہلا مدرسہ ہے جو کہ انسان
इंसान को सबसे मुअज़्ज़ज़ बनाता है। मेरे भाइयों, दुनिया की किसी भी यूनिवर्सिटी में आप तालीम हासिल कर लो, कितने बड़े कुलिये में पढ़ लो, कितने बड़े कॉलेज में डिग्री हासिल कर लो, जो तरबियत तुम्हें माँ की गोद से ना मिले, दुनिया का कोई कॉलेज, दुनिया की कोई यूनिवर्सिटी और दुनिया का कोई कुलिया तुम्हें तरबियत नहीं दे सकता जो कि माँ की गोद से तुम्हें मिली। बहुत बड़े मुफ्ती आज़म तुम बन जाओ, बहुत बड़े डॉक्टर बन जाओ, बहुत बड़े इंजीनियर बन जाओ, पर तरबियत माँ की गोद से ना मिले तो तुम्हारी डिग्री कोई मायने नहीं रखती। शायद तुम इल्म का अंबार लेकर के आ जाओ, लेकिन तुम्हारा वो इल्म मायने नहीं रखता जब तक कि तुम्हारे अंदर तरबियत ना हो। बेटी की तरबियत करो तो नस्ल की तरबियत है। हमारी बेटियों की आज तरबियत होना गोया कि ये नस्लों की तरबियत होना है। और अगर हमारी बेटियों की परवरिश है, उनकी तरबियतों में खोटे हैं, तो याद रखिए हमारी आने वाली जो नस्लें हैं वो सब की सब बर्बाद है, क्योंकि बेटी की तरबियत ही नस्ल की तरबियत है। कुरान मजीद को उठाएं, बेशुमार वाक़यात मिलते हैं जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन सालिहीन औरतों का तज़किरा करके फरमाता है। आइए कुरान मजीद कहता है उस अल्लाह की बंदी, उस वली के बारे में, क़ाला या मरियम अन्ना लकी हाज़ा, ऐ मरियम ये क्या है? सवाल करने वाले कौन? एक पैगंबर है हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जिसकी किफ़ालत में हज़रत मरियम थी। सवाल किससे हो रहा है? अल्लाह की उस बंदी से जिसने उलुल अज़्म पैगंबर हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मां है। सवाल क्या करते हैं? क़ाला या मरियम अन्ना लकी हाज़ा, ये क्या है मरियम जो कि मैं देख रहा हूँ? किस चीज पर सवाल हो रहा है? क्या देखते हैं कि उनके पास बिना मौसम फल मौजूद है। सेब का मौसम नहीं सेब है, आम का मौसम नहीं आम है, अनार का मौसम नहीं अनार है। जब ये देखा वली ने, जब ये देखा सरपरस्त ने, तो पूछने लगे, क्लास ली और पूछा अन्ना लकी हाज़ा, ये क्या है, कहां से आया तुम्हारे पास? आज हमारी बच्चियों के पास नए नए मोबाइल नजर आते हैं, कभी हमने सवाल किया ये कहां से आया? तुम्हारे फोनों के अंदर रिचार्ज किसने कराया? तुम्हारा कॉलेज छूटकर इतना वक्त हुआ, इतना वक्त तुम कहां गुजार कर आए कि आज हमने सवाल किया? अगर नहीं किया तो याद रखिए हमने अपनी औलाद के लिए बर्बादी के रास्ते हमार कर रखे हैं। अगर हमने सवाल नहीं किया, सवाल करना मेरी और आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि अल्लाह ने ये जो नियामतें आपको दी है औलाद की शक्ल में, इसका सवाल होने वाला है। हर लम्हे का सवाल तुमसे करने वाला है। जब सवाल होगा तेरी ये बेटी ये गुनाह दुनिया में कर आई है, बता तूने इससे सवाल किया, जब क्या जवाब दे दो रब्बी किबरिया के आगे? जब मैदान महशर लगेगा, कोई किसी का वली नहीं, कोई किसी का हमदर्द नहीं, जब रब की दरबार लगेगा और मोहम्मद रसूलुल्लाह की वकालत चलेगी, उस वक्त रब तुमसे सवाल करेगा ये तुम्हारी बेटी है आज बेहयाई का मुजाहिरा करती, बेनकाब होकर घरों से निकलती, बेपर्दा होकर घरों से निकलती। आज हमने मॉडल समझ रखा है। आज हमारी माओ को कहो कि बेटियों को समझाओ कि वो निकाब कर कर निकले, तो कहते हैं नहीं मॉडल जमाना है, जिस्म का पर्दा कर लिए, चेहरा खुला है तो क्या? चेहरा खुला है तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। ऐसे अकीदे रखने वाले याद रखने वो गुमराही को कदीर रहे हैं, क्योंकि ये चेहरा अपने इसके अंदर जीनत रखी है। अगर कोई माइल होता है तो इन चेहरों पर होता है, और तुम कहते हो कि इन चेहरों को छोड़कर निकले। वाकई एक तो भूल गए जब हज़रत सुफ़यान रज़ियल्लाहु अन्हु मां आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास आए और जब कहा इन्ना लिल्लाह, ये सुनना तो हज़रत आयशा ने अपनी चादर को चेहरे के सामने कर लिया। ये दलील है तुम्हारे लिए, इसको क्यों नहीं लेते, इसको क्यों नहीं समझते? इसे समझना तुम्हारे लिए लाजिम और मुलज़्ज़म है। याद रखो जहाँ उम्मत की माँ तुमको कर कर बता रही है, वो क़यामत की सुबह तक पैदा होने वाली हर उस बेटी, हर उस माँ और उस हर बहू के लिए नमूना आइडियल है। अज़वाज मुतहहरात की जिंदगी। और सवाल किससे हो रहा है? हज़रत मरियम से। या मरियम अन्ना लकी हाज़ा, ये कहां से आया? आज हमारे पास जुर्रत नहीं कि अपनी बच्चियों को सवाल करें। वो अल्लाह वाली थी, रब का खौफ रखने वाली थी, जवाब देने की हिकमत थी। कहती है क़ालत हुवा मिन इंदिल्लाह, ये मेरे अल्लाह की जानिब से है। जब वली के दिल में ये शुबा पैदा हुआ कि ये माल कहां से आया, ये फल कहां से आए, जब सवाल करने वाले का सवाल सुना तो कह बोली कि ये मेरे रब की जानिब से है। इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बिग़ैरि हिसाब, वो जिसे चाहता है बेहिसाब रोज़ी अता करता है। लेकिन आज हमारे पास जरूरत नहीं रही। आज औलाद का खौफ वालिदैन के ऊपर नजर आता है। अल्लाहु अकबर। वो वालिदैन जिनकी इताअत पर नबी ने जन्नत की बशारत सुनाई। रब को राजी करना है, पहले वालिदैन को राजी करो, ये राजी हो गए तो तुम्हारा रब तुमसे राजी है। ऐसे वालिदैन आज अपनी औलादों से डरते हैं। ये हमारी अपनी तरबियतों का नतीजा है, ये हमने अपने लिए रास्ते में कांटे बिछाए रखे हैं। जब बच्ची छोटी हो, अगर बचपन से उसकी तरबियत बाप करता है, उसको दीन की तालीम देता है, तौहीद सिखाता है, रूबियत सिखाता है, तो किसी औलाद की क्या मजाल कि वो अपने वालिदैन की तरफ खिलाफ हो जाए, वो दीन को छोड़कर, वो शरीयत को छोड़कर बेहयाई और शैतान के रास्तों को अपनाए। ये हमारी तरबियतों का खोट है।
اگر آج ہماری تربیت صحیح ہوتی تو آج ہماری بچیاں بھی اللہ والی ہوتی. آج یہ کالجوں کے باہر بے حیائی کے مظاہرے ہمیں نظر نہیں آتے. ایک مسلمان کا خون کھولنا چاہیے جب ایسے منظر ہو, لیکن آج افسوس ہے ہمارے گھروں سے حجاب کا جنازہ نکل چکا ہے اور ہم اپنے گھروں سے حجاب کا جنازہ نکال کر بے حیائیوں کی ٹولی اٹھاتی ہوئی نظر آتی ہے. یہ آج ہمارے گھروں کا حال ہے. ایسی گھریں ہوں گی, ایسے گھروں کے اندر اللہ کی رحمتیں نہیں تو کہاں آئیں گی. بچی بیمار ہے مولوی صاحب, بیماری نہیں جاتی, رشتے نہیں آتے, شفا نہیں ملتی. جب تمہارے گھروں کے اندر تم نے شیطان کو پال رکھا ہے, اللہ کی رحمت کہاں سے آئے گی؟ یہ بیٹی رب نے رحمت بنا کر تم کو دی, اگر یہ بیٹی زحمت بن گئی تو دنیا کے سب سے بڑے خسارے میں ہونے والے تم ہو, کیونکہ اللہ کی جانب سے بیٹی رحمت ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس کے پاس 3 بیٹیاں یا 2 ہی بیٹیاں ہو, اگر وہ اچھی پرورش کرتا ہے تو اللہ نے جنت کی بشارت دی ہے. اور اسی کے تم برعکس نکال لو, اگر ان کی تربیت میں کوتاہی ہو گئی تو جہاں جنت کی بشارت ہے وہی جہنم کی وعید بھی ہے. اور جہنم کیسی نزاعۃ للشوا, جو چہروں سے کھالوں کو کھینچ نکالنے والی ہے. تدعو ونقرأ اللہ, کبھی اٹھاؤ تو قرآن کو. کبھی ہم نے اپنی بچیوں کو قرآن نہیں پڑھایا, قرآن نہیں جانتے, حجاب کا مسئلہ نہیں جانتے. جب ہمارے معاملات ہو تو ہم قرآن کو نہیں اٹھاتے, بس اپنی مرضی سے ہماری زندگی چل رہی ہے. اس لیے آج نوبت ہم کو دیکھنی پڑ رہی ہے. آئیے تھوڑا اور آگے بڑھتے ہیں. اور سوال کس سے ہوا؟ میری اور آپ کی مائیں, بہنیں, بیٹیاں کتنی بھی پاک ہو جائے, اللہ کی قسم یہ صاحب ابن مریم کی ماں سے زیادہ پاک دامن نہیں ہو سکتی. جن کی برات قرآن مجید نازل کرتا ہو, قال انی عبد اللہ, اللہ کا بندہ ہوں میں, آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, مجھے کتاب عطا کی گئی ہے اور مجھے نبی بنایا گیا ہے. وجعلنی مبارکا اینما کنت, قرآن مجید کو اٹھاؤ جس کی پاک دامنی رب دے کر کہتا ہو انی عبد اللہ. وہ شیر خار بچہ بول پڑا, پاک دامنی ہو تو ایسی ہو, ایمان ہو تو ایسا ہو, اطاعت ہو تو ایسی ہو. وہ شیر خار بچہ جو کہ گود میں تھا, اللہ کا نبی تھا, بول پڑا انی عبد اللہ, اللہ کا بندہ ہوں. آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, مجھے کتاب دی گئی اور اللہ نے مجھے رسول اور نبی بنایا ہے. آج ہمارے گھروں کا کیا حال ہے؟ آج ہماری بچیوں کی, آج ہماری ماؤں بہنوں کی بے حیائی ہے. کس قدر عروج پا رہے, ہم نے ان کو توحید نہیں سکھایا. اگر سکھاتے تو یہ نوبت کہاں تھی؟ توحید نے بیمار ہو گئے, بچی خوبصورت تھے, شادی میں جا کے نظر لگ گئی, لگتی نظر, تم نے کیا کیا نظر لگنے کے پاس؟ کسی بابا کی نظر پر تم چادر چڑھاؤ کیا نظر دور ہو جائے گی؟ کسی بابا کے در پر تم چھوٹو کیا تمہاری نظریں دور ہو جائیں گی؟ ارے نفع نقصان کا مالک عرش بری کا مالک ہے, یاد رکھو اسی کے دربار میں تمہارے لیے شفا ہے, وہی بیماریوں کو دینے والا ہے. بیماری تمہارے جسم کو کھا جائے غم نہیں ہے, لیکن کسی غیر اللہ کے در پر جھکے مسلمان کو گوارا نہیں. اگر یہ ہو رہا ہے تو یقین جانیے ہمارے دلوں کے اندر سے ایمان بالکل جا چکا ہے, جس کی وجہ سے آج ہمارا معاشرہ مسلمان 180 کروڑ کی تعداد میں 180 کروڑ مسلمان آج زمین پر موجود ہے. 58 ممالک کے حکمراں سرتاج ہم ہیں, لیکن آپ چھوٹیوں کی طرح پاؤں تلے روندے جا رہے ہیں. یہ غیر قومیں جو کبھی مسلمانوں کے نام سے ڈرتی تھی, یا مسلمانوں کو کاٹ ڈال رہے, کیوں توحید ہمارے دلوں سے نکل گئی؟ ہم نے نہیں سکھایا. ساری زندگی ماں وہی کرتی آئی, مزاروں پر چادریں چڑھاتے, گیارہویں کرتے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ. ارے شیخ عبد القادر جیلانی کی زندگی کو تم نے کبھی پڑھا؟ کس طرح ان کی ماں نے اولاد کی تربیت کی تھی, تم نے کبھی پڑھا؟ جو نہیں تھا اس کو اٹھا لیا. اگر عبد القادر جیلانی کی زندگی کو تم پڑھتے تو اللہ کا ولی جانتے, اللہ سے بڑھ کر درجہ نعوذ باللہ جنا دیتے. عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ بغدادی رحمۃ اللہ علیہ جب چھوٹی 12 سال کی عمر میں, اٹھاؤ کبھی تاریخ کی کتابیں, ماں کہتی ہے استر ڈال کر اشرفیاں چھپاتی ہے, کہتی ہے بیٹا زندگی میں جو موڑ آ جائے کبھی چھوٹ کا سہارا نہ لینا. آج ہم ہماری بچیوں کو سکھاتے, باپ کا فون آیا بیٹے کہاں ہو. آج ہماری بیٹی باپ کو چکما دے دیتی ہے, پھرا دیتی ہے, فلانا جگہ ہے, فلانا دوست پر ہے. کیا تم جانتے ہو وہ کہاں تھی؟ اللہ کے یہاں حساب ہونے والا ہے. یہ کرام کاتبین معزز فرشتے لکھنے والے ہیں. آج تم نہیں دیکھتے, لیکن یہ فرشتے لکھتے ہیں جو کل تم سے سوال کرنے والے ہیں. کرام کاتبین معزز لکھنے والے, جب نام اعمال بکھیرا جائے گا, جب تمہیں کہا جائے گا کہ دیکھو تمہاری بچی ہے جو تمہاری ملکیت میں تھی, یہ تم دن کے سرپرست تھے, تم دن کے باپ تھے, یہ فلانا وقت, جب نام اعمال کھولا جائے گا تو اللہ تمہاری ساری کرتوتوں کو کھول کر دکھائے گا. آج ہم سمجھتے ہیں پردے کے پیچھے گناہ کر لیے کوئی نہیں دیکھے, یاد رکھو پردوں کے راز بھی جانتا ہے, اور وہ بھی جو تم تنہائی میں کرتے ہو, اور وہ بھی جو تم چھپ کر کرتے ہو, وہ سارے پردوں کو فاش کرنے والا ہے, جو کہ عرش بری اور ساری کائنات کا مالک ہے. اس کی نظروں سے بچ نہیں سکتے. آج ہم کو سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی, پھرا دیتے چھوٹ کا سہارا. کبھی ماؤں نے گھر میں بٹھا کر سکھایا؟ اگر ایگزام ہو کالج کے اندر تو بڑی فکر ہے, ایگزامز کی تیاری ہے, کرو, لیکن وہ امتحان جو کہ حقیقی امتحان
जिलानी का दिन होगा जो कि खुद अपने खबर में होंगे और सवालात के जवाब दे रहे होंगे। अगर ये हमारी ज़हनियत रही तो क्या होगा? तौहीद हमारे दिलों से निकली, बेहयाई के बाजार लग गए और आज हम गुमराही और ज़लालत के शिकार होते हैं। मेरे भाइयों, आइए थोड़ा और आगे चलते हैं। तौहीद हमने अपनी औलाद को नहीं सिखाई, जो कि सबसे पहला है बुनियाद इस्लाम वाला खम्स शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह की शहादत की गवाही देना सबसे पहला रुकन है। अरे इसी में हम कमजोर है तो आगे की हमारी इबादत कैसे कबूल होगी? ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार हमारा जुबान से हो गया, दिल से नहीं हुआ, अमल से नहीं हुआ, मुसलमान नहीं। और मसाजिदें हमारी आज वीरान नजर आती है, क्यों? क्योंकि हमने अपनी बच्चियों को सिखाया ही नहीं, औलाद की तरबियत हमने वैसे की थी। आज नताइज जो माशरे के सामने नजर आते हैं, कई वाकयात हम सुनते हैं, बच्चा बच्ची का अफेयर चल रहा था, पसंद नहीं आया, कुछ मामला पेश आए जिसकी वजह से बच्चे ने उठाकर ऐसे डाला चेहरे के पर, अब करो चेहरे का पर्दा। समझ में आया? जब ऐसे पड़ेगा तुम्हारे चेहरों पर पड़ेगा, याद रखो। जब इश्क होगा तो चेहरों को देखकर होगा, और जब इसका नतीजा सामने आएगा तुम्हारे चेहरों पर आएगा, और जब फरिश्ते आएंगे खबर में तो इसी चेहरे पर खुराड़े लेकर तुमको मारेंगे। अल्लाह अकबर। आज तुम कहती हो चेहरे का पर्दा नहीं, आइए थोड़ा आगे चलते हैं। तौहीद हमने अपने बच्चों को नहीं सिखाया। अब नमाज का मसला आया, दूसरी जो इस्लाम का सबसे अहम रुकन नमाज। आज कितनी माएँ ऐसी है जो अपनी बच्चियों को तरबियत करती है, बेटी आज फजर तुमने छोड़ी, आज ज़ोहर तुम पढ़, असर की तरगीब दिलाई, मगरिब पढ़ने का हुक्म दिया, इशा पढ़ाई। कितनी ऐसी माएँ हैं, मैं आपसे सवाल करता हूँ, ये सवाल अपने ज़हनों में रखकर सोचे, कितनी ऐसी माएँ हैं, कितनी ऐसी बहनें हैं जो कि नमाज़ें पढ़ती है तो सुभान अल्लाह, अल्लाह की बशारत है उनके लिए। क्योंकि अल्लाह के नबी ने क्या कहा? इज़ा सल्लतिल मरअतु खम्सहा, जिसने 5 वक्त की नमाज़ें पढ़ ली, हदीस हमने सुनी है बात, उसके लिए जन्नत की बशारत है। हमने क्या देखा? लेकिन हमारी माएँ और बहनें घरों में नमाज नहीं पढ़ती, मस्जिदें तो खाली है, हमने तो अपनी ईमान को बेच दिया। हमारी मस्जिदें जब जुमा आए तो मुसलमानों का ईमान दौड़ उठता है, मस्जिदें सैलाब आता है मस्जिदों में नमाजियों का। जब रमजान आए तो दरवाजे पस नहीं होते पब्लिक आने के लिए, उतनी पब्लिक हमारी मसाजिद में नजर आती है। वही रमजान चले जाए तो इमाम और मुअज्जिन अकेले नमाज पढ़ते मसाजिद में नजर आते हैं। ये हमारी मस्जिदों का हाल है। हमने तो अपने ईमान को बेचा। अरे जब हमने अपने ईमान को हिफाजत नहीं की, जब हमने नमाजों की पाबंदी नहीं की, हमारी औलाद कहां से करेगी? कभी माएँ घर में पढ़कर बताएं, याद रखिए ये जुमला, याद रख लीजिए, अपने घर में नमाज का सिस्टम जारी कीजिए, किताबुल्लाह व सुन्नत रसूल के मुताबिक जिंदगी जीत दीजिए। आपको देखकर अपनी औलाद खुद, औलाद की जरूरत नहीं, जब बाप नमाज पढ़ता हो तो बेटा नमाज छोड़कर बैठे, जब माँ नमाज पढ़ती है तो बेटी नमाज छोड़कर बैठे। आज हमने नमाजों को छोड़ दिया और बस शैतान के चेहरे को टीवी और न जाने क्या क्या चीजें हमारे पास आ चुकी हैं, उनको देखते हुए हमने बेहयाई के अंदर वक्त गुजार दिया। अगर अभी मेरे भाई ने फरमाया अगर इसी हालत में मौत आ गई तो याद रखो कि यहाँ बहुत बड़ा अंजाम तुम्हारा, अगर इसी हालत में मर गए तो सीधा वो दहकती हुई जहन्नम तुम्हारे लिए तैयार है। आज हमने नमाजों का हुक्म अपनी बच्चियों को नहीं दिया। अल्लाह के रसूल ने कहा अक्सर वही निसा, बुखारी की रिवायत है, मैंने जहन्नम में सबसे ज्यादा तादाद औरतों की देखी, औरतों की जहन्नम में सबसे ज्यादा तादाद है। ये हदीस हमने कई मर्तबा सुनी। अगर हमारा ईमान जागा होता तो आज हमने सोचा होता, अरे हम नबी कह रहे हैं कि हमारी कसरत जहन्नम में ज्यादा है मर्दों के मुकाबले में, तो हमें कितना संजीदा होना चाहिए, कितना हमारे अंदर ईमान। आजकल बच्चे छोटी थी समझ में आ गया, अब बड़े हो गए, उरूज को पहुंच गए, अकल आ गई, ज़हानत आ गई, सब कुछ आ गए, नमाजों से दूरी है। क्यों? अरे बचपन में हमने परवरिश की होती तो क्या मजा होती, बड़े होकर नमाजों को छोड़े। एक औलाद के ऊपर जो वालिदैन के हक है वो सब में पहला हक, जब बच्चा पैदा हो जाए तो जब 7 दिन मुकम्मल हो जाए उसका हकीका करो। आज हमारे पास एक रिवाज चल पड़ता है, नहीं 7 दिन नहीं तो 14वें दिन, 14वें दिन हकीका। इस्तिताअत नहीं है तो कोई मसला नहीं, इंतजार करो, जब इस्तिताअत हो जाए हकीका करो, ये तुम्हारा पहला हक है। और नबी अलैहिस्सलाम की एक हदीस है, जब आप अपने औलाद के हक में हकीका नहीं करता, वो औलाद जितनी भी दुआएं बाप के लिए कर ले कबूल नहीं होती। अल्लाहु अकबर। अल्लाह के रसूल ने कहा इज़ा मातल इंसानु तक़अन अमलुहु इल्ला मिन सलात इल्ला मिन सदक़तिन जारिया अव इल्मिन यनफ़उ बिही अव वलदिन सालिह यद'उ लह। अरे जब इंसान मर जाए उसके अमल का सिलसिला खत्म। 3 ज़राए ऐसे हैं, 3 ज़राए ऐसे हैं जिसके जरिए से अमल का सिलसिला जारी है। इल्ला मिन सदक़तिन जारिया, सदक़ा जारिया कर गया, कुछ इल्म से सदक़ा जारिया ये भी है, मसाजिद के लिए कुछ कर दी गई, मसाजिद के हमने या किसी के लिए कुछ कुआं खोद दिया, किसी के लिए कुछ कर दिया जिससे लोग नफा और हासिल कर रहे हो। और ऐसा इन दुनिया में छोड़ कर गया हो जिससे आज लोग फायदा उठा रहे हो। आज हमारे अइम्मा
کتابیں لکھی ہیں، مسلم، بخاری، سنن ابن ماجہ، ترمذی، نسائی، جتنی بھی ہمارے ائمہ گزرے ہیں ان کی کتابیں آج میں اور آپ پڑھ رہے ہیں، یقین داری یہ ثواب گزار یہ اول دن صالح ہوئے دولا. تیسری نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے نیک اور صالح اولاد اپنے والدین کے حق میں دعا کرے تو اللہ اعمال کے سلسلے کو جاری رکھتا ہے مرنے کے بعد. اب یہ اولاد کی تربیت ایسی نہیں ہوئی کہ خود ہاتھ اٹھا سکے، تمہارے لیے کیا ہاتھ اٹھائے؟ تم نے اس قدر قابل بنایا، اس قدر قابل اپنی بچیوں کو بناؤ کہ ہماری موت کے بعد بھی وہ ہمارے حق میں ہاتھ اٹھائے. ہمارے موت کے بعد جو اتنی قابل ہو کہ باپ کا جنازہ خود پڑھا سکے، بیٹا اتنا قابل ہونا چاہیے. ہر باپ اتنا قابل ہو کہ اپنی بیٹی کا نکاح خود پڑھائے. ہر ماں اتنی قابل ہو کہ زندگی کے اندر روزمرہ کے جو معاملات ہیں کتاب اللہ اور سنت رسول کے تحت جتنا جانتی ہو اپنے اولاد کو سکھائے اور خود بھی اس کو عمل کرے. یہ ہمارے لیے ضروری ہے. آج ہم نمازوں کا حکم نہیں دیتے. وہی اگر کہیں دعوت ہو اتنی بے حیائی کا مظاہرہ آج شادی خانوں کے اندر فنکشن ہالز کے اندر ہمارے نظر آتا ہے. آج ہماری ماں اور بہنیں گھر سے سر دھس کر نکلتی ہو. یاد رکھو یہ تمہارا سجنا دھجنا شریعت کے حد تک ہے تو یقیناً تم کامیاب ہو. اگر اس کی سیما تم نے پار کر دی شیطان تمہارے گلے کو پڑ گیا. آج کتنے معاملات نظر آتے ہیں، آثرات ہو گئے، سحر ہو گیا، علاج نہیں ہو رہا. ارے تم نے خود اپنے آپ کو گلے میں لٹکا لیا شیطان کو، کہاں سے تمہارا علاج ہوگا؟ نماز سے جڑ جاؤ، شیطان کی ضرورت ہے کہ تمہارے قریب آ سکے. تم کتاب اللہ سے جڑ جاؤ، اس کی ضرورت ہے وہ تمہارے قریب آ سکے. نہیں آ سکتا. ہم نے خود یہ چیزیں کر کر اپنے آپ کو ہلاکت اور بربادی میں ڈال دیا ہے. نماز کا حکم اپنے بچوں کو ہم نہیں دیتے، نہ کہ ہم پڑھتے ہیں. یاد رکھیے آپ کی بچیاں نماز پڑھی، کل بڑی ہوگی، نکاح ہوگا، شوہر کو نماز کی حکم دے گی، اور جب ماں بنے گی اولاد کو دے گی. یہی اولاد کی تربیت اچھی ہوگی، اسی طرح نسلوں کا سلسلہ چلتا رہے گا. اور قیامت کے دن جب تم لائے جاؤ گے تو اللہ کہتا ہے اپنے خاندان قوموں کے ساتھ لائے جاؤ گے، اپنے گھر والے اہل و عیال کے ساتھ لائے جاؤ گے. جب مسلمان کو فخر ہونا کہ اپنے گھر والوں کو میں چھوڑ کر گیا تھا. میری ماں اور بہنوں فخر نہیں ہونا اس میدان حشر میدان میں. جب ایسا عالم ہوگا، ہر نفس نفسا نفسی کے عالم میں ہوگی. کوئی گھٹنوں تک، کوئی ٹخنے تک، کوئی کندھے تک اپنے پسینے میں شرابور ہوگا. کس لیے ہوگا؟ اپنے اعمال کی وجہ سے. تو ایسے وقت تم فخر محسوس کرنا نہیں چاہتی کہ میں نے اپنی بیٹی کی تربیت کی تھی، اللہ نے آج اس بیٹی کے ذریعے سے میری مغفرت کر دیا، میرے لیے جو معاملات تھے ان کو آسان کر دیا. یہ ایمان ہمارے اندر سے کہاں چلا گیا؟ جب بیٹیوں کی تربیت نہیں ہوگی تو نسلیں یہیں سے برباد ہوتی ہے. ماں کی گود ہی پہلا مدرسہ ہے جو کہ، اور دیکھو جب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ عبد القادر جیلانی جس کو تم نے بہت بڑا پیر اور فقیر مان رکھا ہے، اللہ کے ولی تھے، متقی بندوں میں سے تھے، لیکن تم نے ان کو نہ جانے کیا کیا نام دے کر کے ان کی بندگی شروع کر دی ہے. ان کی مزاروں پر چادریں، ان کے سجدے، نعوذ باللہ من ذالک. ان کی سیرت تم نے کبھی پڑھی اٹھا کر؟ نہیں پڑھی. اگر پڑھ لیتے ہی تو ادا کرتے. جب ماں نے تربیت دی، تربیت کا اثر یقیناً اولاد کے اوپر ہوتا ہے. اب مولوی صاحب بچے بات نہیں سن رہی، بیٹی نہیں سن رہی، نہیں سمجھ رہی، یقیناً یہ آپ کی بات پر لعنت ہے. اگر باپ تربیت کرنے پر آئے تو کون سی اولاد ہے جو کہ باپ کو ٹھکرائے؟ کون سی اولاد ہے جو کہ باپ کی بات نہ مانے، اپنی ماں کی نہ سنے، تربیت میں وہ زور ہو؟ اور دیکھو کائنات کے ایک بات مجھ کو بتائیے، سروے زمین کی سب سے بڑھ سے شخصیت کون؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نہ کوئی اس سے افضل آیا اور قیامت کی صبح تک آ سکتا. لیکن بیٹی کی تربیت کا انداز دیکھو. کائنات کا امام بیٹی کو مخاطب کر کے کہتا ہے، اے بیٹی فاطمہ، اپنے باپ کے گھر سے جو لینا ہے وہ لے لے. دنیا میں جو تجھے دے سکتا ہوں دے دوں گا، لیکن جب حشر کا میدان لگے، جب میرا رب آئے، وجاء ربک والملک صفا صفا، فرشتے قطار در قطار آ جائے، جب میدان محشر کھول دیا جائے، اس وقت لا اغنی عنک من اللہ شیئا، تو اعمال لے کر کے آنا، تیرا بابا تجھے بچانا پڑے گا. اللہ اکبر. کائنات کا امام، امام الکائنات، روئے زمین کی سب سے معزز شخصیت بیٹی کو مخاطب کر گئے. اور آپ کیا چیز، میری ماں اور بہن فاطمہ بنت محمد، اس بیٹی کے لیے جو کہ قیامت تک آنے والی ہر وہ عورت کے لیے بنا ہے. فاطمہ الزہرا کی زندگی ہمارے لیے نہیں، ہم کو نہیں ہونا، ہم کو ماڈل ہونا، ہم کو ہیروئنس ہونا، جن کی زندگیوں کو ہم نمونہ بنا کر کے چلیں گے. اگر ایسا ہوگا تو تمہاری زندگی ویسے ہی گزرے گی جیسا تم چاہتے ہو. کیونکہ جب جو کسی کے پیچھے پڑتا ہے اللہ اسے وہی لگا دیتا ہے اور اس کی بربادی سے جہنم کی کڑے تک لے جاتی ہے. نمونہ بناؤ فاطمہ بنت محمد کو، نمونہ بناؤ، نمونہ بناؤ خدیجہ بنت خویلد کو، نمونہ بناؤ، نمونہ بناؤ عائشہ بنت ابی بکر کو، نمونہ بناؤ، نمونہ بناؤ عیسیٰ ابن مریم یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں کو نمونہ بناؤ. یہ ہے تمہارے لیے آئیڈیل، یہ ہے تمہارے لیے نمونہ. لیکن نہیں، ہم نے آج چھوڑ دیا کیونکہ یہ تربیت کا نتیجہ ہے. یہ اگر بتاتے بیٹے فاطمہ الزہرا کی سیرت پڑھ، اپنی بیٹیوں کو ہم بتاتے قرآن پڑھ،
नहीं बेटी कॉलेज से आई, अम्मा खाना लेकर के आए, बेटी के लिए लगाए, बेटी मस्त खाई, फोन लेकर के बैठ गई। ये होता फातिमा बिन्ते मोहम्मद कहती है बाबा जब चक्की चलाती हूँ हाथों में छाले उठ जाते हैं, कोई नौकरानी का इंतजाम। कायनात के बादशाह की, कायनात के इमाम की बेटी कह रही है अब्बा जब चक्की चलाती हूँ हाथों में फोड़े उठ जाते हैं, किसी नौकरानी का इंतजाम कीजिए। कायनात का इमाम कहता है बेटे अल्लाह की तस्बीह बयान करिए, तेरे लिए उस नौकरानी से बढ़कर। क्या हमने कभी अपनी बच्चियों को सिखाया? नहीं सिखाया। अगर सिखाते तो आज हमारे घरों का ये हाल नहीं होता जो कि होता। हम नमाज का हुक्म दे देते, अकीमिस्सलाह इन्ना सलात तनहा अनिल फहशाई वल मुनकर, ये नमाज ही तो है जो तुमको बेहयाई और बुराइयों से रोकती है। अगर तुमने नमाज ही को छोड़ दिया, यकीनन बेहयाई और बुराई तुम्हारे अंदर आम होती जाएंगी, और जब बेहयाई और बुराई आम होंगी तो याद रखो अल्लाह की रहमत से और अल्लाह की बरकत से तुम छोड़ दिए जाओगे। अल्लाह की रहमत है, अल्लाह की बरकत नहीं होगी तुम्हारे ऊपर। आज हम अपनी बच्चियों को नमाज का हुक्म नहीं देते। थोड़ा और आगे आइए, जिंदगी के मामला हम नहीं सिखलाते। मुख्तसर से बस मैं थोड़ी देर बाद अपनी तकरीर को खत्म करूंगा। आज हमारा मामला क्या है? नमाज का हुक्म नहीं, तौहीद का हुक्म नहीं, और उसके बाद जिंदगी के मामला। बेटी जब तक बेटी थी बाप के घर में ऐश और इशरत से रही। अब शादी करके दे रहे हैं तो दामाद को कहा जाता है हमने बेटी को बड़े लाड़ और प्यार से पाला है, जब बेटी तुम्हारे घर आ जाए उसको काम नहीं होगा। हमारी बेटी रहेगी बस पकाएगी खाएगी ऐश और इशरत के साथ रहेगी। अगर तुम्हारी ये सोच है तो समझ लो तुमने अपने आप को फातिमा बिन्ते मोहम्मद से अफजल बता दिया, और ये ख्याल दिलों में आ गया तो तुम्हारा ईमान चला गया। और अगर ये कह दिया तुम शरीयत से तुम निकल गए जो मोहम्मद रसूलुल्लाह लेकर के आए थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज ये हमारा हाल है। शहरों की नाफरमान, जहन्नम में कसरत की वजह क्या थी? शहरों की नाफरमान थी। आज बेटी जब तक बाप के घर में थी बाप ने तरबियत नहीं की है, बाप का खसारा है। और जब बेटी बहू बनकर किसी घर में जाती है, किसी के निकाह में आकर बीवी बनती है, उसके बाद हमारा हाल क्या होता है? जो बाप के घर से सीख कर आएगी वही तो शहर के घर में करेगी। जो तरबियत बाप के घर में उसको मिली वही शहर के घर में वो करेगी। शहर के साथ बदसलूकी। आज हमारे माशरे में देखा जाए कितने मसाइल तलाक के नजर आते हैं, खुला के नजर आते हैं। हर घर में झगड़े, हर घर में झगड़े हैं। हर किसी को शौहर को बीवी से तकलीफ है, बीवी को शौहर से तकलीफ है, बच्चों को बाप से तकलीफ है, माँ को बच्चों से तकलीफ है, हर किसी को तकलीफ है। तकलीफ की वजह क्या है? हमने जिंदगी को निभाया नहीं है, हमने जिंदगी को समझा नहीं है। अगर बाप समझता अपनी औलाद को, औलाद समझती अपने बाप को, माँ समझती अपने बच्चों को, और बच्चे समझते अपने वालिदैन को, तो आज दुनिया पर ये जो फितरे नजर आ रहे हैं मेरे भाई मुझे आपको नजर नहीं आते। वो दौर था फातिमा बिन्ते मोहम्मद का, वो दौर था आयशा बिन्ते अबी बकर का। कभी फितने नजर आए? नबी के घर पे, नबी के पास क्या आज़वाज मुतहहरात थी। आज हम दो में परेशान हैं, आज हम तीन में परेशान हैं। क्यों है? क्योंकि हमने इत्तेहाद को अपनाया नहीं है। अगर जहाँ यहाँ पर हम अहले हदीस हनफी तबलीगी बोलकर मुजरिम हैं तो यहाँ पर उन्हें वो इन्हें मैं वैसा मैं ऐसा ये कहकर भी हम मुजरिम हैं। आज तफर्रकाबाजी हमारे अंदर आम हो चुकी है। आज मसला है बहुत ज्यादा खवातीन के अंदर, जेठानी देवरानी की हमारे पास जमती है, सगे बहनों की घरों में जमती नहीं। आप ससुराल में जब जाएंगे तो क्या जमेगी? क्यों? क्योंकि हमने तरबियत उन पर नहीं दी। अगर तरबियत यही होती तो होता। ये याद रखिए जब औलाद छोटी होती है वो शाख के मानिंद है जिसको जैसे मोड़ लो मुड़ जाएगी, लेकिन ये जब बड़ी हो जाए टूट सकती है, लेकिन याद रखिए मुड़ नहीं सकती। ईमान की राह पे, इस्लाम की राह पे, तौहीद की राह पे इनको मोड़ो, ये मुड़ेगी और आपकी बातों की तस्दीक करेंगी। ये तुम्हारे लिए जरूरी है। शहरों की नाफरमानी, शहरों की नाफरमानी करती है। शहर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर मैं रब के बाद किसी को सजदा करने का हुक्म देता किसको देता? किसको देता? सजदा रब के लिए। अगर उसके बाद अब ये तसव्वुर ना आए ज़हन में कि है नहीं है, अगर देता, अगर किसी को हुक्म देता रब के बाद सजदे का तो वो बीवियों को हुक्म देता कि अपने शौहरों को सजदा करें। अल्लाहु अकबर। इससे बड़ी अज़मत और शौहर की क्या हो? अगर बीवी घर की रानी है तो उसी रानी के सर का ताज उसका शौहर है। जब तक उस शौहर की फरमाबरदारी ना करेगी अल्लाह के यहाँ जन्नत उसके लिए नहीं है, वो मुमिना खातून नहीं हो सकती। आज हम शहरों की नाफरमानी, जो शहरों की नाफरमानी करे नबी अलैहिस्सलाम ने उसकी कसरत जहन्नम में बतलाई है। अब शहर के साथ मामला चले, शादी हुई, बात चलने वालों की जिंदगियां चली, बच्चे हुए, जिंदगी की गाड़ी ढकलते रहे, लेकिन नहीं, जिनको जमाने उन्होंने छोड़ा, जिंदगी के साथ रिश्ता मुनक़ते किया, अलग हो गए, बट गए। लेकिन जिन्होंने ईमान और इस्लाम के साथ अपनी जिंदगियों को चलाया है, यकीन जानिए कुर्बान है उनकी जिंदगी है, बहुत उम्दा जिंदगी है। और रब को ऐसी कुर्बानी है बहुत ज्यादा पसंद है। और बशीर साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों को बहुत बेहतरीन बता देता है। आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, अल्लाह के यहाँ बदला लाजमी है। और जो बदला कायनात का रब दे
आप सब्र करो, आपका बदला रखे यहाँ। वबश्शिर साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। शहरों की नाफरमानी, अब शहरों की नाफरमानी में जिंदगी कट रही थी, अब हमें अल्लाह ने औलाद जैसी नेमत से नवाजा। आइए एक हदीस यहाँ, एक आयत मुबारक यहाँ पे ले लेता हूँ। अल-मालु वल-बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, इस आयत को यही रहने दीजिए। क़ुल इन कान आबाउकुम व अबनाउकुम व इख़वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शawna कसादहा व मसाकिन तर्ज़ौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिहि व जिहादin फ़ी सबीलिहि फ़तरब्बसू हत्ता यअती अल्लाहु बिअमरिही। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, कुल कह दीजिए, इन कान आबाउकुम, अगर तुम्हारे बाप, व अबनाउकुम तुम्हारे बेटे, व इख़वानुकुम तुम्हारे भाई, व अज़वाजुकुम तुम्हारी बीवियां, व अशीरतुकुम दुनिया की ऐश-ओ-इशरत, व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा, वो माल जो तुमने कमाया है, व तिजारतुन तख़शawna कसादहा, और वो तिजारतें जो तुमको नफा देती है, मसाकिन तर्ज़ौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाह, अगर ये महबूब हो जाए अल्लाह व रसूलिही, और अल्लाह के रसूल से, व जिहादिन फ़ी सबीलिही, और अल्लाह के यहाँ जिहाद करने से, फ़तरब्बसू मुंतज़िर रहो, इंतजार करो, हत्ता यअती अल्लाहु बिअमरिही, यहाँ तक कि अल्लाह का अज़ाब तुम तक आ पहुंचे। अल्लाह ने यहाँ पे कहा, कुल इन कान आबाउकुम व अबनाउकुम, तुम्हारे बाप तुम्हारे बेटे, बेटों से बड़ा यहाँ ले लिया गया कि दुनिया की जीनत है, क्योंकि इंसान को वही चीज पसंद आती है। अब जब रब से नाफरमानी करे, नबी के रसूल की शरीयत से नाफरमानी करे, तो यकीन जानिए वो दुनिया की जीनतों में से एक जीनत है। व अबनाउकुम, ये भी बात की दलील है कि औलाद दुनिया की जीनतों में से एक जीनत है। अल-मालु वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, यहाँ आकर खुलासा खत्म हो। अल-मालु वल बनून, तुम्हारा माल, तुम्हारी औलादें, तुम्हारे बनून, तुम्हारे बच्चे, ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, दुनिया की जीनत है। वल बाक़ियातुस सालिहात, और जो बाकी तुम्हारे अमाल सालिहात, खैरुन इंद रब्बिका सवाबा, जो तुम्हारे रब के यहाँ बेहतर है। तो पता क्या चला कि ये जो औलाद है दुनिया की जीनतों में से एक जीनत है, जिसको पाने के बाद इंसान अगर ईमान को बाकी ना रखे तो अल्लाह और उसके रसूल से ज्यादा चीजें उसने महबूब हो जाती है। तो पता ये चला कि औलाद अल्लाह की जानिब से एक नेमत है, अल्लाह की जानिब से एक अता करदा नेमत है। अब जब नेमत है तो ये नेमत का कुछ तो मकाम होगा, ये नेमत का कुछ तो मकाम होगा, कुछ तो इसके हुकूक होंगे। और हक यही है कि जब बच्चा पैदा हो उसका हकीका करो, अच्छा नाम रखो, उसकी अच्छी तरबियत करो। अगर बेटी है तो उसको किसी दीनदार के निकाह में दे दो, ये तुम्हारा हक है। अगर हमने अपने हकों को अदा नहीं किया तो ये हक का सवाल हमारे यहाँ होने वाला है। आज हमने अपने बच्चियों की, अपने बच्चों की तरबियत नहीं की। आज हम समझते हैं कि बेटी कहीं जा रही है उसको टोको, बेटी कहीं जा रही है उसको टोको, कहीं बेहयाई के अंदर मुलविस ना हो। बेटे पे भी तो नजर रखो, ये कहीं जाकर बेहया हो रही है, ये किसी को भुलाकर बेहया हो रहा है। ये तुमने कभी सोचा? नहीं सोचा। अगर सोचते तो आज हमारे घरों में औलादें फरमाबरदार होती, और जिनकी औलादें फरमाबरदार हुई अल्लाह के यहाँ उनके लिए जज़ाए खैर है। क्योंकि अल्लाह के यहाँ वो औलाद जो हाथ उठाकर बाप के हक में, माँ के हक में दुआ करे, ऐसी दुआ कभी रद्द नहीं होती। आसमानों का कलेजा चीरते हुए पहुंचती है रब्बे ज़ुल जलाल के दरबार में, और ऐसी दुआएं जब रब के यहाँ पहुंचे तो रब रद्द नहीं करता। एक मुसाफिर की दुआ, एक बाप की दुआ, जब बाप अपनी औलाद के हक में